أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. कैसे हैं वालेकुम सर? अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद। चलिए शुरू करते हैं। क्लास लेट हो गई है, 10 मिनट ऊपर हो गए। अच्छा, हमने आज बुक 7 स्टार्ट करनी है और बुक 7 का पहला लेसन। ठीक है, जी पढ़ते हैं इसको। कौन आएगा? शाइन आप पढ़ेंगी या शनाज, जो भी पढ़ना चाह रहे? जी उस्ताद। सारे एस एच जी बैठे हैं। जी मैं पढ़ूं? शनाज पढ़ना चाह रही है? जी मैम। आप पढ़ लें, आप एक ही दिन आती, मैं थोड़ा आपको मौका देती हूँ, आज हम पढ़ लो। जी मैम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अद-दर्सुल अव्वलु हम्म, अब तेजी आनी चाहिए थोड़ा, मुशरिफु। अभी तेजी आनी चाहिए पढ़ने में, ठीक है ना? आप कुरान भी जी। पढ़े हुए हैं, सब पढ़े हुए हैं, चले पढ़े। अल अल मुशरिफु बादत तहियती अंतुमुल मुश्तरिकूना फी रहलतिल हज्जी। जब आपने मुशरिकू पहली का दफा मीनिंग क्लास मैम? ली थी ना, उसकी रिकॉर्डिंग सुनी और अभी की रिकॉर्डिंग सुनी, कितना फर्क किया आपने। 7 बुक पे आ गए, ठीक है ना? फर्क तो आना चाहिए ना। अच्छा, अंतुम। अब यहाँ पे देखें, वो रूल आ रहा है ना, मीम साकिन वाला। मीम साकिन जी जब मैम। होती है, उसको आगे मिलाना हो अलिफ लाम वाले लफ्ज के साथ, तो पेश दे के मिलाते हैं। तो रूल्स को भी रिवाइज करना है। फी रहलतिल हज्जी, ये वर्ड आपने कहाँ पढ़ा है? कौन बताएगा? मैम वो सूरह कौन सी है वो? रहलत शिताई सैफ, वो वाली कुरैश, सूरह है ना? सूरह कुरैश। कुरैश, सूरह कुरैश जी। सूरतुल कुरैश में ये लफ्ज आता है, तो जी। मुश्किल तो कोई नहीं। रहलतिल हज्जी का मतलब है हज के, हज के हज के ट्रिप पर, सफर, सफर पर, हज के सफर, सफर पर, सफर में, थी ना? सफर में। वहां भी फी आता है, यहाँ भी फी आता है। तो ये मुरक्कब इजाफी है, मुश्किल तो नहीं है ना? जी मैम। दोनों इसम में ये मार्फा है, ये नकरा है ना? उल्टा है ना? ये पहला बाद वाला जी। मार्फा है, पहले वाला नकरा है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं। इबादत तहियत, ये आपको पता है, सलाम दुआ जो हमारा होता है ना। जी अंतु मैम। मुश्तरिकूना, मुश्तरिकूना क्या है? पार्टिसिपेट करने वाले। पार्टिसिपेट करने वाले, यानी जाने वाले, शामिल होने वाले, इश्तिराक से है। तो ये आपका जी। कौन से बाब से है, क्या बन रहा है ये वैसे? इसको क्या कहेंगी? इस समय ये फेल इस्मुल है। फाइल है मैम, इस्मुल हाँ, फाइल है, उसकी और जमा है। जमा का सीगा है। और कौन से बाब से? जी। सुलासी से, मजीद से? खुलासी हम्म, मजीद बाब इख्तियार। बाब इख्तियार। अगर हम उसको इश्तरका कहें तो हो जाएगा। इश्तरका, यश्तरिक, यश्तरिकू और मुश्तरिक, यश्तरिकू से मुश्तरक। मुश्तरिकू बन जाता है ना? जी। सही है जी ना? मैम। कैसे बनाते हैं इस्मुल फाइल? मुजारे के पहले मैम सीगे से बनाते हैं ना? अलामत मुदारे को हटा के मीम, पेश वाली मीम लगाते हाँ, हैं। और आगे? और आइन कलमा आइन मकसूर होता कलमा है को और जेर मुख्फी देते हर्फ हैं, और तनवीन। लास्ट में दो जबर आ और जाए, लास्ट वाले लेटर को तनवीन देते हैं। तनवीन देते हैं, तो मुश्तरिकुन। ठीक है ना? मुश्तरिकुन बन गया। फिर हमने मुश्तरिकानी बना लिया और फिर मुश्तरिकूना बना लिया। इसी तरह हम मुश्तरिकन भी बना सकते हैं, मुश्तरिकैनी भी बना सकते हैं, मुश्तरिकीना भी बना सकते हैं, फिर मुश्तरिकिन भी बना सकते हैं। ठीक है? और मुश्तरिका, मुश्तरिकैनी और मुश्तरिकीना, लास्ट वाली जो दो लाइनें होती है ना, वो सेम होती हैं। उनको कॉपी पेस्ट करना होता है। फर्स्ट वाली मुश्तरिकानी, मुश्तरिकूना, मुश्तरिकुन, मुश्तरिकानी, मुश्तरिकूना, मुश्तरिकन। जब कन लगाएंगे तो दो जबर आएंगे, ठीक है? मुश्तरिकन, और फिर मुश्तरिकैनी और मुश्तरिकीना। कैनी हो जाएगा, कन से कैनी हो जाएगा, और फिर कीना हो जाएगा। आती है ना गर्दान? मुश्तरिकिन से क्या हो मैम। जाएगा, वही कॉपी पेस्ट कर देना। यहाँ पे जो लिखा था मुश्तरिकैनी मुश्तरिकीना, वही कॉपी पेस्ट कर देना। तो बना के देखिएगा। जी मैम। मुश्तरिकौन बाब इफ्तियाल से इस्मुल फाइल है। इस्मुल फाइल, शामिल जी। होने वाले, इश्तराक करने वाले। इश्तरका, जी मैम। इश्तरका कितने लेटर है इश्तरका में?
4 لیٹر ہیں تو مضارع پہ 5 لیٹر ہیں. اشترکا 4 ہوں تو مضارع پہ یشترکو پیش آتی ہے. اور اشترکا، اب یہ باتیں مجھے آپ کو نہیں بتانی یشترکو چاہیے، یہ آپ کو پتا ہونی چاہیے، کیونکہ ابھی آپ فیل پڑھ رہے ہیں نا، تو ٹیسٹ وغیرہ بھی آ رہے ہیں، تو اس سے میں دوبارہ دوہرا رہی ہوں. تو اب یہ 5 لیٹر ہو گئے. 5 لیٹر میں مضارع پہ کیا آتی ہے؟ زبر. زبر آتی یشتری ہے. صرف 4 لیٹر پہ پیش آتی ہے جب 4 لیٹر ہوں گے. اشترکا تو یہ زیادہ بابوں سے نہیں آتا ہے. باب فعال سے آتا ہے. اشرکا یشرک اشراکن. یہ اشترکا سے مشترک ہونا، کسی چیز میں مشترک. ہم اردو میں مشترک کا لفظ بھی بولتے ہیں نا. اچھا، نعم کیا ہے؟ یس. ہاں. اچھا، مشرف کیا ہے؟ مشرف میم کیا یہ ہے؟ مشرف بتائیے، مشرف کیا ہے؟ میم مشرف کا میننگ مجھے نہیں پتا. ہاں، اشرف یشرف مشرف. مشرف کون وہ ہوتا بھی ہے؟ اسم جو کہ آپ کا الفاعل ہے. سپروائزر ہوتا ہے نا. مشرف، اشرف یشرف مشرف، سپروائزر. اس کو تھوڑی عزت دی جاتی ہے، شرف سے ہے نا یہ لفظ اشرف یشرف. اب یہ جو بنا ہوا ہے، یہ کس باب سے بنا ہوا ہے؟ اشرف یشرف باب افعال. باب افعال سے بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو اب اگلا ہم نے دیکھنا ہے آگے. یہ مشرف بھی وہی بن رہا ہے. آگے پڑھیے. یعدوہم ینادیہم ثم یقول. یا وہ اردو وہاں ہم، یا ہے. اردو ہم کیا ہے؟ ہم نے ایک ایک فعل کو دیکھنا ہے کیونکہ ہم مضارع پڑھ رہے ہیں. یا اردو جی ہم تو کیا میم. بنے گا؟ ادا. یا اردو. ادا یعدو ہاں، ادا کیا ہوتا ہے؟ ادا، عین دال دال. گنتی. آدھا دا بنا تھا عدد. ہمارا. 3 لیٹر ہیں. جی. آدھا دا. اور باپ کون سا بنے گا یہ؟ باب علامت نون. مضارع پہ زبر، کیونکہ نون. 3 لیٹر ہے. اور یہاں پر آپ کا یا ادو، اور یہ دونوں مرج ہو جائیں گے. یہ دونوں مرج ہو جائیں گے. اس پر پیش آ جائے جی. گی اور یہ مرج ہو کے یہ اردو بن جائے گا. باپ کون سا ہے؟ باب مضاف. نون. نون. مضاف. باب نون. اچھا، یا ادو ہم کتنا بڑا لفظ لگتا ہے، لیکن ہے کیا؟ ثلاثی مجرد سے عین دال دال سے بنا ہوا ہے. اور یا ادا یا ادو، یہ مرج ہونے سے شد آئی ہے. یہ باب آپ کا وہ والا نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ کون سا والا باب؟ شد والے 2 مفعیل. باب ہے مزید فی کے، وہ والے نہیں ہیں. یہ ثلاثی مجرد کا ہے اور یہ مضاف ہے. وَيُنَادِيهِمْ. اب یہ کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ ثلاثی مجرد سے ہے یا مزید فی سے ہے؟ مزید فیس ہے میم. مزید فی سے. تب نادا. نادا یناد ینادی. نادی. روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ نون دال واو یا. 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 نون دال یا. ینادی. نادا. جب یہ کھڑی الف آتا ہے نا تو اسی وجہ سے آتا ہے. یہ الف جو ہے یہ باب کا ہے. نادا کا ہے یہ. مفعال. نادا یا تھا اور پھر یا سے پہلے زبر، تو یہ نادا بن گیا. صحیح ہے. نادا. اور پھر اس کے بعد ینادی مضارع. اب کتنے لیٹر ہو گئے اس میں ماضی میں؟ نادا میں 4 لیٹر ہو گئے. 4 لیٹر ہو گئے. ہاں، 4 لیٹر. تو یہاں پہ کیا آ گیا آپ کا؟ پیش آ گیا. نادا ینادی. اور پھر یہ تو سکون ہو گیا نا، یہاں پہ نادا بن گیا. یہ نادا ینادی. ینادی یہ یہی والی یا ہے. ٹھیک ہے. ینادی یو ہوتا ہے اصل میں، لیکن یا پیش زیر ہو تو وہ گر جاتی ہے. پھر آپ کا ینادی یو ہوم بن گیا. تو یہ آپ کا اس میں ہوا ضمیر ہے نا، فائل ہو گئی. اس میں بھی ہوا ضمیر فائل ہو گئی. تو یہ ہوم ضمیر کیا ہے؟ یہ کیا بنے گی اور یہ کیا بنے گی؟ مفعول به. وہ گنتی کرتا ہے ان کی، اور وہ کیا کرتا ہے؟ پکارتا ہے ان کو، ہے نا. جیسے جی. اٹینڈنس لی جاتی ہے نا تو پکارتے ہیں نا ٹیچر. سما یقولو، پھر کیا کرتا ہے؟ وہ کہتا ہے. وہ کہتا ٹھیک ہے. ہے. جی. اجوف ہے. یقولو سے یقولو بنا ہوا ہے. اچھا، آگے جی. پڑھیں شناز. انتم الآن ثمانیة عشرہ. کیا انتم. تم ابھی. کیا نہیں ہے؟ کیا کہاں سے لگا رہی ہیں آپ؟ انتم میں خالی. انتم الآن آپ نے خود پیش لگانی ہے. ٹھیک ہے. ایک دفعہ انہوں نے لگا کے دے دی، اپنی لگائیں گے. انتم الآن. تم جو ہو ابھی تم کتنے سب ہو؟ ابھی
ابھی کتنے ہو؟ 13 ثمانیت عشرہ. ثمانیہ کسے کہتے ہیں؟ 8 کو. 8 کو کہتے ہیں. ثمانی بھی کہتے ہیں، ثمانیہ بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو ثمانی جی. یون اور ثمانیتن، تو یہ آپ کا کیا ہو گیا؟ مؤنث ہو گیا، اور ثمانی یون مذکر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور عشرہ 10، اور کیا ہو گیا؟ 8، 18. تم ابھی کتنے ہو؟ تمہاری ابھی گنتی کتنی ہے؟ 18 ہے. اور جس کو ہم مرکب عددی کہتے ہیں، اس میں ایک عدد ہوتا ہے اور ایک معدود ہوتا ہے. عدد کون سا ہوتا ہے؟ پہلا والا. بعد والا معدود ہوتا ہے. یہ نمبر ہے، اور یہ یہاں پہ دونوں ہی نمبر ہیں. یہاں پہ دونوں ہی نمبر ہیں. یعنی یہ کیا ہے؟ 10 ہے اور یہ 8 ہے. تو اگر آگے آئے نا طالباً 18 اسٹوڈنٹ، تو یہ کیا ہوتا ہے پھر؟ جس کو گنتی کیا جا رہا ہے وہ معدود ہوتا ہے. اچھا، اس میں یہ جو نمبر آتا ہے یہ اپوزٹ آتا ہے، یہ مذکر اور یہ مؤنث اپوزٹ نمبر آتے ہیں ہمیں عربی میں. اپوزٹ، ایک مذکر ہوتا ہے ایک اگر یہ والا مؤنث ہوتا تو پھر یہاں پر کیا ہوتا؟ مذکر ہوتا. بہرحال یہ ایک الگ سٹوری مسکر. ہے. ہاں، ابھی چونکہ یہاں پہ طالباً ہے نا، تو اس کے ساتھ والا مذکر آ رہا ہے. طالباً، طالباً مذکر ہے، میں نے آگے لگایا ہے محدود، تو یہ والا اس کے ساتھ والا جو ہے نا وہ آ رہا ہے آپ کا مذکر، اور یہ والا اپوزٹ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ عدد ہے اور یہ اس کا معدود ہے. عدد اور معدود جو ہوتے ہیں نا وہ اپوزٹ ہوتے ہیں ایک دوسرے کے. چاہے وہ 3 سے 10 تک گنتی ہو، چاہے وہ 11 سے آگے 19 تک کی گنتی ہو، وہ آپس میں اپوزٹ ہی آتے ہیں. اچھا، این حامد پڑھیں. و عبد أين الباقی. جی حامد کہاں کہاں ہے ہے؟ حامد اور عبد الباقی؟ عبد الباقی. باقی کیا ہے؟ باقی یون ہے، اور اس کو باقین بھی کر سکتے ہیں نا جب الف لام ہٹائیں گے. اب یہ باتیں سب ایکسپلین جی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پتا ہونا چاہیے کیسے باقین بنتا ہے، روٹ ورڈ کیا ہوگا، اور یہ اسم الفاعل ہے. ٹھیک ہے. ابھی ہم 7 جی بک پہ آ گئے نا. تو ہاں، وہ دونوں کہاں ہیں؟ یعنی وہ پوچھ رہے ہیں حامد کہاں ہے. حامد اسم الفاعل ہے، اور یہ بھی اسم الفاعل ہے. یہ مضاف اور یہ مضاف الیہ. البراء. البراء حامد في المطعم أما عبد الباقي فقد ذهب إلى مصرفي. اما نہیں ہے، حامد اما ہے، تشدید بھی أما ہے. اما عبد الباقی فقد فقد. ذهب إلى المصرف. اچھا، اس کا ترجمہ کریں گی؟ جی حامد کدھر ہے؟ وہ حامد تو ہو ہوٹل میں ہوٹل ہے. میں ہے، اور رہا ہوٹل عبد نہیں کہیں گے، الباقی ریسٹورینٹ کہیں گے. اچھا ہوٹل اور ریسٹورینٹ میں ریسٹورینٹ ہے. میں فرق ہوتا ہے نا. یہ ریسٹورینٹ ہے. ہوٹل جو ہوتا ہے اس میں ہم رہتے ہیں، رہائش پذیر ہوتے ہیں، جاتے ہیں وہاں کمرہ لیتے ہیں، رہتے ہیں. فرق ہوتا ہے. ریسٹورینٹ میں صرف کھانا کھاتے ہیں اور اٹھاتے ہیں، گپے مارتے ہیں، پھر آ جاتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں. تو اما عبد الباقی اور رہا عبد ہاں الباقی. عبد 2 بچے ہیں الباقی نا، ایک حامد ہے اور ایک اس کے بارے میں بتا دیا کہ وہ ہوٹل میں ہے. ریسٹورینٹ میں سوری، ہم تو ایک ہی سب کو کہہ دیتے ہیں نا، ہوٹل ہی کہہ دیتے ہیں. اما عبد الباقی فقط ذهب الى المصرف. تو وہ کہاں رہا؟ ایز فار رہا عبد ایز الباقی. انگلش میں کہیں گے ایز فار ایز. ٹھیک ہے. اور اردو میں کہیں گے رہی بات. ٹھیک ہے نا. یا رہا عبد الباقی فقط ذهب الى المصرف. تو وہ کہاں گیا ہے؟ تحقیق. یعنی وہ بینک یہ کی طرف ماضی کو تحقیق کو گیا ہے بینک. ماضی قریب کے معنی میں کر دیتا ہے. قد کیا ہوتا ہے؟ ماضی کو ماضی قریب کے معنی میں کر دیتا ہے کا ترجمہ آ جاتا ہے. تو وہ گیا ہے، کہاں گیا ہے؟ مصرف. مصرف کیا ہوتا ہے؟ یہ بھی اسم بینک یہ مصرف کیا ہے مجھے بتائیں پہلے، کیا لگتا ہے آپ اس میں ظرف ہے. کو؟ اس میں ظرف ہے، کیونکہ یہ جگہ کے بارے میں بتا رہا ہے نا. مصرف کسے کہتے ہیں؟ مطعم بھی آیا تھا، یہ بھی جگہ ہی ہوتی ہے، اور یہ بھی جگہ ہے نا. ظرف. اسم الظرف بینک کو کہتے ہیں. بینک. کون سا باب ہوگا؟ مصرف. صرف یصرف اور مصرفن. یہ مصرف ہے نا، مفعل کے وزن پہ، اور یہ مفعل کے وزن پہ ہے.
بیسیکلی سبق میں آپ کو اسم ظرف کے دو وزن پڑھا رہے ہیں، اور اسم ظرف بھی فرق کرنا ہوتا ہے دونوں میں، اسم الفاعل میں اور اسم الظرف میں، دونوں میں فرق کرنا ہوتا ہے، تھوڑا سا سلائٹلی فرق ہے۔ مصرف میم کی زبر کے ساتھ، اور یہ جو آپ نے اسم الفاعل پڑھا تھا مشرف، یہ کس سے آ رہا تھا؟ میم کی پیش کے ساتھ۔ مشترکن بھی کس سے آ رہا تھا؟ پیش کے ساتھ آ رہا تھا۔ تو یہ زبر کے ساتھ جو آتا ہے مصرفن یا مت امن، یہ زبر کے ساتھ مت امن آ رہا ہے، یہ بھی زبر کے ساتھ آ رہا ہے۔ اس کے بھی سیکنڈ لیٹر پہ کیا آ رہا ہے؟ پیشی آ رہی ہے، سکون آ رہا ہے، اس کے بھی سکون آ رہا ہے۔ اور پھر یہاں پہ مصرف میں زیر ہو گئی ہے، مفعل کا وزن، اور یہاں پہ زبر ہے، یہ مفعل کا وزن۔ تو مفعلن ہوتا ہے بیسیکلی، اور مفعلن ہوتا ہے۔ تو یہ جو دو وزن ہوتے ہیں نا، یہ کس کے ہوتے ہیں؟ اسم الظرف کے، ناٹ ظرف۔ ٹھیک ہے نا؟ کیا فرق ہوتا ہے ظرف میں اور اسم الظرف میں؟ فرق ہوتا ہے نا، جیسے فائل میں فرق ہوتا ہے، اسم الظرف خاص وزن پہ آتا ہے۔ خاص وزن پہ ہوتا ہے۔ وہی فرق ہوتا ہے جو اسم الفاعل اور اسم المفعول میں ہوتا ہے۔ یعنی فاعل اور اسم الفاعل میں جو فرق ہے، فاعل کچھ بھی ہو سکتا ہے، ضمیر بھی ہو سکتی ہے، کوئی بھی نام بھی ہو سکتا ہے، اللہ کا بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو اسم الفاعل ہوتا ہے وہ فاعلوں کے خاص وزن، اس طرح مفعول جو ہوتا ہے وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، ضمیر بھی آ سکتی ہے، لیکن اسم المفعول جو ہوتا ہے وہ خاص وزن پہ ہوتا ہے۔ سیم اسی طرح ظرف اور اسم الظرف میں فرق ہوتا ہے۔ ظرف کسی بھی وزن پہ آتا ہے، ہم نے کتنے ظرف زمان اور مکان پڑھے، وہ ہر ایک الانا لگا رہا ہے، بادا قبلہ، اسی طرح حیثو، جتنے بھی ہم نے پڑھے اسم الظرف، تو وہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ وزن پہ آ رہے تھے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اسم الظرف کے دو وزن بتائے گئے، مفعلن اور مفعلن۔ اب یہ والا دیکھیں، مستحدن، مستحدن کیا ہوگا مجھے بتائیں، یہ پہچاننا ہے آپ نے، یہ اسم الظرف ہے یا کیونکہ اس اسم کی یہاں پہ الفاعل ہے، زیر آ رہی ہے، اسم الفاعل، اسم نون الفاعل پیش ہے، کے ساتھ ہے پیش اور کے آئند ساتھ ہے، بس مقصود۔ یہ فرق آپ نے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ جب بھی دیکھنا ہے یہ فرق۔ مزید فی کا جو اسم الفاعل ہوتا ہے وہ بھی میم کے ساتھ آتا ہے، یہ مفعول نہیں ہے، ثلاثی مجرد سے یہ مفعول نہیں ہے، مفعول کے وزن پہ تو یہ لگ ہی نہیں رہا۔ تو یہ آپ کا کیا ہے، میم پہ پیش آ جائے تو یہ ثلاثی مزید سے آپ کا کیا ہو جاتا ہے، اس کے اوپر وہ آ جاتی ہے، اسم الفاعل پہ میم مضمومہ لگاتے ہیں نا، پھر زیر دیتے ہیں، پھر دو پیش لگاتے ہیں، پھر آگے جب ہم الف لام لاتے ہیں تو ایک پیش آ جاتی ہے، پھر واو نون آ جاتی ہے جمع کسی میں۔ اچھا، کیا تم کیا ہو، یہ کون سے باب استفعال لگ رہا ہے، یہ سین آ گیا نا، حمزہ بھی آ گیا، سین بھی آ گیا، تا بھی آ گیا۔ روٹ ورڈ کیا ہوگا اس کا؟ کہیں روٹ آئند ورڈ کی دال دال، سین تو نہیں ہے؟ آئند دال دال، عین دال دال، عدد سے ہی ہے یہ بھی، ٹھیک ہے نا؟ اور یہ باب افتعال سے، مستحدون اسم الفاعل بنا ہوا ہے، انتم کیا آپ ریڈی ہیں؟ مستعد کہتے ہیں نا مجھے، بہت ہی چاقو چاو بند ہوتا ہے، بہت مستعد بچہ ہے اچھا، انشاءاللہ کیا ہوتا ہے؟ ہر وقت ریڈی رہتا ہے، جو کام بولو کرنے کو۔ تو کیا تم ریڈی ہو؟ تو کہہ رہے ہیں انشاءاللہ، آگے کیا ہے؟ علی متی السفر انشاءاللہ۔ متی السفر انشاءاللہ۔ تو اب علی پوچھ رہے ہیں کہ متا کیا ہے؟ وین کب؟ ہے، تو یہ اس کوشچن کے لیے نا، یہ ان میں بھی کچھ جو ہوتے ہیں وہ ظرف کا معنی دیتے ہیں، اس لیے ان کو پھر کیا بنا دیتے ہیں؟ مفعول بنا دیتے ہیں، اگر فعل کے بعد آئیں، خبر بنا دیتے ہیں کبھی کبھی۔ تو یہ کیا ہے؟ ظرف ہے تو یہ کوشچن کا، لیکن یہ ظرف کا معنی دے رہا نا، متا وین، متی السفر انشاءاللہ، تو سفر جو ہے وہ کب ہے؟ آگے کیا کہہ رہے ہیں؟ المشرف فی الساعۃ الثالثۃ بإذن اللہ۔
अब ये देखें मुरक्कब तौसीफी बन के आ रहा है। जब आपको टाइम बताना होता है ना तो वो मुरक्कब तौसीफी में बताते हैं। कितने बजे? सालिसा ती 3 बजे 3 बजे बिइज़्निल्लाह। देख कितना इस्तेमाल करते हैं ना, बिइज़्निल्लाह। तो 3 बजे है, 3 बजे। अच्छा, उसके बाद कहीं कहाँ? अहदु हाँ ऐना नल्तकी, कहाँ हाँ, हम मुलाकात करने वाले कहाँ हैं। हम मुलाकात करेंगे? इल्तका, यल्तकी, मुल्तकी। मुल्तकी आता है ना कुरान में, मुलाकी भी आता है। मुल्तकी, मुल्तकी कौन होता है? मुलाकात करने वाला। इसी से बन जाएगा ना इस्मुल फाइल। मुल्तकी युन बनता है, लेकिन फिर वो या जो होती है पीछे और उसी से मुलाकिन भी बन जाता है। तो हम कहाँ जो हैं मुलाकात करने वाले हैं। आगे मीटिंग प्लेस के बारे में पूछ रहा है। आगे जी, नल्तकी फी मौक़िफ़ सय्याराती बिलजामियती। हाँ, अ, तो हम मौकिफ, मुलाकात मौकिफ क्या है? करेंगे। जबर के साथ आ रहा मीम। अब ये क्या बनेगा? اسم ظرف ये कार पार्क करने की जगह। हाँ, उस जो पार्किंग होती है ना, पार्किंग लॉट होता है। गाड़ियां बिलजाम, जामिया की यूनिवर्सिटी पार्किंग के में। कार पार्किंग में हम मिलेंगे। सही है। अच्छा, आगे क्या है? ये भी इसमें ज़र्फ है यजिबु आपका, अन मफ एलोन के वजन पे है। ठीक है, मुजाफ बन रहा है। ये हमेशा आते ही मुजाफ बन के ना, आपको पता है ना। लेकिन जो ज़र्फ होते हैं वो सिर्फ ज़बर के साथ आते हैं, या जिसके ऊपर वो मबनी होते हैं। मसलन हैसु ज़र्फ है तो वो दम्मे पे मबनी है। अल आना ज़र्फ है तो वो फतह पे मबनी है, वो चेंज नहीं होते, है ना। इसी तरह और भी अमसी होता है, वो जेर पे मबनी होता है। लेकिन जो इस्मुल ज़र्फ होते हैं, जैसे आपका इस्मुल फाइल तीनों हालतों में आ सकता है, इस्मुल मफूल तीनों हालतों में आ सकता है, इसी तरह ये इस्मुल ज़र्फ भी तीनों हालतों में आ सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे फी की वजह से ये मजरूर हुआ है। दो जेर क्यों नहीं आए? क्योंकि ये मुजाफ भी बन रहा है। बनते ही मुजाफ है ये, आगे मुजाफ इलैह है, बिलजामियती। आगे यजीबू, यजिबु अन तकूनु हुनाका क़ब्ल मौइदिस सफ़री। हम्म, वाजिब है तुम्हारा होना वहाँ। कि तुम हो। ठीक है, हाँ, तुम्हारा होना भी सही है। हुना का, वहां। देर, वा- कबला, पहले पहले कबला मौइद सफ़र सफरी। के वादे के वक्त से पहले। हाँ, वादे की, यहाँ पे वादे का वक्त बता रहा है, उससे पहले। ठीक है, ये भी आपका जर्फ है। हुना का, हुना, ये भी जर्फ है। सही है, लेकिन इनको हम जर्फ कहेंगे, कबला को जर्फ कहेंगे। जो मीम से स्टार्ट होंगे ना उनको हम क्या कहेंगे? इस्मु जर्फ कहेंगे, मीम जबर मुझे वाली। फिर ऐन कलमे पे जबर भी आ सकती है, जेर भी। जैसे मत अमुन की मिसाल याद रखें। और मत, अगला जो था मसरफुन की मिसाल याद रखें। बी निस्फ साती, हाफ एन आवर पहले। तो ये आपका मुताल्लिक हो जाएगा। ठीक है, हाथू, हाथू। हाथू हाथी पढ़ा था हमने, हकाइबकुम। हाथी पढ़ा था। मुजक्कर के लिए होता है यू ब्रिंग, यानी मेल। और फिर हमने हाथी भी पढ़ा था, ये मोन्नस के लिए होता है। आज हमने इसकी जमा पढ़ी है हाथू। हाथू ब्रिंग। हकीबा की जमा क्या है? बेग हकाइबकुम, हकाइबकुम। तो ये क्या बन रहा है? तुम्हारे फेल लिए है, इसके अंदर फाइल है, तो इस पे जबर आ रही है, तो ये दोनों मिलके क्या बन जाएंगे? मफूल बन जाएंगे। मक़बूल। और जाहिर है मुजाफ है तो एक ही जबर आएगी, लेकिन वैसे भी ये क्या है आपको, ये जमा मुकस्सर है ना। غير अलिफ منصرفة जमा के बाद दो लेटर आ रहे हैं, और पीछे भी दो ही लेटर हैं, दोनों पे जबर आ रही है, तो ये जमा मुकस्सर है। ठीक है, और ये मफाइलू के वजन पे, मसाजिदू की तरह है। सही है, तो ये गैर मुनसरिफ है। तो यहाँ पर आपका जबर आ रहा है, तो गैर मुनसरिफ पे जबर तो आ सकती है ना, जेर नहीं आ सकती। जेर जब तक अलिफ लाम ना आए जेर नहीं आ सकती। वदा ऊहा, हुआ,
کیا اور کرو؟ اٹھاؤ ان کو رکھو ان کو، کو ودا رکھو سے ان ودا کو او. اب یہاں پر ایک الف بھی ہوتا ہے لیکن جب ضمیر لگانی ہوتی ہے تو وہ گر جاتا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ٹیسٹوں میں پوچھی جاتی ہیں، صحیح ہے نا؟ تو یہاں پہ الف جو ہے ضمیر لگانے کی وجہ سے گر گیا. پھر سیارت الواقفتی، واقفتی امام المدخل المہجعی. مہجعی، مہجعی بھی میم سے زبر سے شروع ہو رہا ہے، زبر آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے مکتبن ہوتا ہے نا، اسی کی طرح یہ بھی کیا ہے؟ ظرف، اسم ظرف کہیں گے. اور یہ کیا ہے؟ مدخل، مفعل کے وزن پہ. یہ بھی آپ کا کیا ہے؟ وزن پہ آ رہا ہے نا، داخل ہونے کی جگہ، تو اس میں ظرف ہے. یہ مدخل المہجعی مرکب. اچھا، دونوں ظرف ہیں لیکن ایک مضاف بن رہا ہے اور ایک آگے مضاف الیہ. سیارت الواقفتی مرکب توصیفی، جار مجرور ہو گیا، اور یہ آپ کا یہاں پہ ظرف مضاف الیہ بن گیا. ظرف ہمیشہ مضاف بنتے ہیں. یہ آپ کا ظرف ہے اور یہ اسم الظرف ہے، یہ بھی اسم الظرف ہے. یہ وزن پہ آ رہے ہیں، یہ بغیر وزن کے. اچھا، آگے کیا کوئی اور پڑھنا چاہ رہا ہے تو آ جائے. اب نائفن کیا ہوتا ہے؟ اسم کس وزن پہ آ رہا ہے؟ فائل. اسم الفاعل. الفاعل کے وزن پہ آ رہا ہے. اب نائف کیا ہوتا ہے؟ لما یاتی زملاؤنا نساکنون فی ساکنون المہجع فی الثانی. المہجع ہم، الثانی. لما کا یہاں معنی ابھی کیا تک ہوگا؟ مضارع پہ ہی آ رہا ہے. ابھی تک یہاں نہیں آئے. تک کہ ہاں، یہاں تک کہ مضارع پہ آئے تو یہاں تک کہ. ویسے اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ شرط کے لیے ہوتا ہے اور جب کا معنی ہوتا ہے. جب تو لما ابھی تک نہیں آئے، یا گری ہوئی یہاں پہ زیر آ جائے نا پھر دن تو. زملاؤنا ہمارے اسٹوڈنٹ، دوست. ہمارے دوست کہہ لیں. الساکنون رہنے والے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کیا بنے گا؟ الساکنون اسم الفاعل کی اسم الفاعل تو ہے، جملے میں کیا بن رہا ہے؟ فاعل بنے گا. زملاء کی صفت بن رہا ہے. کون سے زملاء؟ جو کہ رہنے والے ہیں کہاں پہ؟ فی المہجع الثانی، ٹھیک ہے نا؟ سیکنڈ ہاسٹل میں، 2 نمبر کا جو ہاسٹل ہے. مہجع کسے کہتے ہیں؟ رہنے کی جگہ ہے نا، تو اس کو ہاسٹل. ہاں. تو یہ کیا ہے؟ آپ کا 2 نمبر ہاسٹل ہے. المشرف، المشرف اولئک سیلحقون بنا عند محطة القطار القدیمة. صحیح ہے. وہ سب عنقریب اکٹھے ہوں ہمارے پاس. الحق یلحقو، ال اللہ کا اللہ ہی کا، بنانا. اللہ ہی کا کریں گے کیونکہ یہاں زبر آ رہی ہے نا. اگر آپ الحاق والا کریں گے، باب فعال سے کریں گے، الحق یلحقو، تو وہ پھر یہاں پہ پیش آنی چاہیے. الحق یلحقو ہوتا ہے نا، تو یہ ہے آپ کا زبر یہاں پہ، یا پہ. تو اس لیے اللہ ہی کا یلحقو ہوگا یہ، صحیح ہے. تو عنقریب وہ کیا کریں گے؟ ملاقات کریں گے، الحاق کریں گے ہم سے، یعنی ہمیں ملنا، کسی کے ساتھ الحاق کرنا. تو کہاں پہ؟ بنا ہمارے ساتھ. با جو ہے اس فعل کا صلہ ہے، اور نا ضمیر اب مجرور ہو گیا، ویسے یہ مفعول تھی اس کی. اندہ کہاں پر؟ پاس. پرانے محطہ تل ریلوے کتار القدیمتی. اسٹیشن. محطہ کیا ہے؟ محطہ تل اسٹیشن. کون سا اسٹیشن؟ پرانے ریلوے اسٹیشن پر. قدیمہ، قدیمتی، کتار القدیمتی کا مطلب ہے یہ ہے اسٹیشن، یہ ہے گاڑی، گاڑیوں کے یا گاڑی کے. قدیمہ تو پرانی گاڑی جو ہے، گاڑیاں، ریل گاڑی جو ہوتی ہے نا، وہ والی ٹرین. پرانا جو ٹرین کا اسٹیشن ہے اس پر ہم الحاق کریں گے.
تو کتار کہتے ہیں ٹرین کو، قدیمہ اس کی صفت آ رہی ہے. اس کا مطلب ہے یہ لفظ جو ہے نا، یا تو یہ غیر منصرف ہے، غیر منصرف تو نہیں ہو سکتا کہ بعد، یا پھر کتاب، ہاں کتار کی صفت آ رہی ہے نا، تو وہ جو ہے اگر یہ غیر عاقل کی جمع ہے تب اس کی واحد مؤنث صفت آئے گی. یا پھر دوسری صورت یہ ہوگی کہ یہ خود مؤنث ہی ہو، کتار جو ہے یہ مؤنث لفظ ہو، کیونکہ یہاں پیچھے بھی مؤنث آ رہا ہے اور یہ بھی مؤنث ہے، تو یہ بھی مؤنث ہے، صفت بھی مؤنث ہے. آگے کیا ابراہیم؟ ابراہیم کم ہم، کتنے ہیں وہ سب، وہ سب کتنے ہیں. المشرف ہم عشرتن، وہ سب یہ محتہ تم دس. کیسے بنا ہوگا؟ یہ والا بھی، یہ بھی وہ یا ظرف یہ نا. میم القدیمتی مہتتی کی صفت نہیں بن سکتا؟ قدیم اسٹیشن، ریل گاڑیوں کا قدیم اسٹیشن ایسے ہاں بھی. اس کی صرف بھی بن سکتا ہے، تبھی مونس آ سکتا ہے نا، ہے نا. ان جی دل میم. محتدی، اچھا اس لیے بھی کیونکہ اس کی، ان کی بھی زیر آ رہی ہے، اس کی بھی زیر آ رہی ہے، اس پہ بھی الف لام آ رہی ہے، اس پہ بھی الف، اس لیے اس کو میں نے بنایا ہے. لیکن اس پہ بھی سوچا جا سکتا ہے کیونکہ یہ بھی تو معرفہ ہے نا. جی میم. ہاں تو یہ بھی معرفہ ہے، تو یہ اس کی صرف، یعنی محتدی کا مطلب ہے پرانے اسٹیشن پر گاڑیوں کے، ہے نا. تو اس جی میم. موصوف صفت اس طرح سے بھی آ سکتا ہے. میں نے صفت کی دو قسمیں بتائی تھی نا، ایک صفت حقیقی ہوتی ہے، ایک نسبتی ہوتی ہے. بتائی تھی نا کل کی، وہ جو آپ نے مجھے بھیجا بھی تھا، ایک نوٹ بھی بھیجا تھا. میرے گیسٹ جی آئے ہوئے تھے، میم. میں بہت بزی تھی کل، ابھی تھکاوٹ بھی بہت ہے، لیکن میں نے کہا نہیں، کلاس لیتے ہیں، ہفتے میں ایک ہی دن ہوتی ہے یہ. تو اب اس میں کیا ہے آپ کا کتار، اس کی صفت بھی بن سکتی ہے. اندا محتت القدیمتی، پرانے اسٹیشن کے پاس. اور کون سا پرانا اسٹیشن؟ گاڑیوں کا یا گاڑی کا، ٹرین کہہ لینا. اچھا پھر جی. کم ہم وہ کتنے ہیں؟ ہم عشرتن، وہ 10 ہیں. ٹھیک ہے. اب کچھ جو ہے نا زملہ وہ ابھی تک آئے نہیں نا، رہنے والے ہاسٹل کے دو نمبر کے. تو ہم عشرتن، وہ 10 ہیں. اور یہاں پر آپ کا مؤنث کیوں آیا ہے عشرتن؟ سوچنے کی بات ہے، یہ مبتدا، یہ خبر ہے، 10 اور یہ اپنے مذکر ہے. معدود کے اپوزٹ ہوتا ہے اس لیے. نہیں، یہاں عدد معدود کی تو بات ہی نہیں ہو رہی نا. یہ گروہ کے بارے میں ہم 10 ہاں لوگوں کا گروپ ہے اس وجہ سے. گروپ بھی ہوتا ہے. عشرتن بہرحال یہاں مؤنث آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا. اور گروہ کے بارے میں، یعنی عشرتن مطلب گروہ تو نہیں ہوگا یہاں، مطلب 10 ہی ہے. ایک عشرہ ہوتا ہے اور ایک عشرتن ہوتا ہے، اس کی مؤنث ہوتی ہے نا، تو وہ 10 ہیں. اب یہ مؤنث کیوں آ رہی ہے؟ اگر اس کا وہ بنائیں تو پھر مؤنث آنا چاہیے، مذکر ہے، یہ مؤنث ہے، صحیح ہے. اچھا میم نحن، گروہ کے لیے مؤنث ہوتا ہے نا، جب جماعت لیتے ہیں نا کسی کو گروہ، اس وجہ سے. میں بھی، لیکن میں دس مجھے آئی دس ایم ناٹ والی جو شیور. گنتی ہوتی ہے اس کا جو مطلب ہم کاؤنٹنگ لاتے ہیں وہ اپوزٹ ہوتی ہے نا جینڈر اپوزٹ میں. ہوتی نا. تو ہم یہاں اگر پہ یہاں پہ یہ تو مذکر مبتدا ہے. بن رہا ہے نا، جی. یہ مبتدا بن رہا ہے. چلیں یہ مذکر ہے تو کاؤنٹنگ مونس ہو گئی، ٹھیک ہے. آگے اس کو کیسے پڑھیں گے شناز؟ امر، امر، امر پڑھیں گے. امر. امرون نہیں ہے ویسے تو، آپ کا کہنا صحیح ہے، امرون نہیں ہوتا ہے، اور یہ آپ کا منصرف ہے، غیر منصرف نہیں ہے. جو عمر ہوتا ہے نا وہ منصرف ہوتا ہے، عمرو اور عمرہ اور عمرہ، وہ آپ کا منصرف ہوتا ہے. فو اللہ، عمرہ، عمر، وہ ہوتا ہے فو الو کے وزن پہ ہوتا ہے نا. فو الو کے وزن پہ جو لفظ آتے ہیں نا وہ آپ کے غیر منصرف ہوتے ہیں، عمر بھی ان میں سے ہی ہے. یہ ہے امرن. اچھا یہ جو وہ لگائی گئی ہے نا، ویسے تو امرن ایسے بھی بن جاتا ہے نا، وہ کیوں لگائی گئی؟ کون بتائے گا فرق کرنے کے لیے اس میں اور اس میں؟ فرق کرنے کے لیے جی. کیونکہ عمر اور امر میں. عربی زبان میں اعراب تو لگے ہوئے نہیں ہوتے، ہے نا. تو پتہ نہ چلتا کہ یہ عمر ہے اور یہ امر ہے، کوئی حرکات نہیں ہوتی، کچھ نہیں ہوتی.
تو اس لیے وہ سے کیا کیا گیا ہے؟ امر اور اس میں فرق کیا گیا ہے. ہمارے پاس تو حرکات لگی ہوئی نا، ہم تو حرکات سے بھی امر اور عمر پڑھ سکتے ہیں نا، لیکن ان کے پاس چونکہ حرکات نہیں ہوتی تو پھر ان کو وہ لگانا پڑتا ہے تاکہ اس کو امر پڑھیں اس کو عمر پڑھیں. آگے کیا ہے؟ نحنو ذاہبون. نحنو ذاہبون فی الیوم السابعی، ہم ہم سب ہم نکلنے والے ہیں جانے والے 7ویں ہیں. دن، کہاں؟ کب؟ 7ویں دن میں. یوم سابع کیا ہے؟ آپ کے ہفتے کا 7واں دن ہی بنتا ہے نا. سابع 7ویں دن یعنی ہفتے والے دن. ٹھیک ہے. اخشا ان یکون الزحام شدیدا فی المطاف والمسعى. میم سے آگے، میم کی زبر سے آگے. اب یہ بھی کیا ہے؟ آپ کے اسم ظرف ہیں. تو چونکہ اس کے بیچ میں یہ اس سے بنا ہوا ہے نا، مزید کیا معطل فعل سے، تو اس لیے اس کے اندر یہ ہے نا آپ کو تھوڑی چینجنگ نظر آ رہی. اچھا، زحام الزیام شدیدن. زیام کیا ہوتا ہے؟ رش، مجمع جسے کہتے ہیں. اردو میں کہتے ہیں ازدحام، یعنی بہت زیادہ لوگوں کا ہجوم. بھیڑ نزد سے. بھیڑ بھی کہہ سکتے ہیں، ہاں بھیڑ بھی کہہ سکتے. اکشا مجھے ڈر ہے. اب یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ امر کہہ رہا ہے کہ ہم 7ویں دن جا رہے ہیں یعنی یوم السبت کو جا رہے ہیں. اخشا ان یکون الزیام شدیدا فی المطاف. مطاف میں بھی رش ہوگا اور مسعی یعنی صحیح کرنے کی جگہ پہ بھی رش ہوگا. ظرف کا معنی دے رہے ہیں نا، اسم ظرف کا معنی دے رہے. صحیح ہے. چلیں آگے کیا ہے؟ المشرف. یہ اسم المشرف الفاعل ہے. لا ہم، لا تخف ہم. اللہ اللہ الميسر. میسر. میسر ہم اردو میں کہتے ہیں نا میسر. جی میسر اسم الفاعل ہے. یہ کون سے باب سے ہوگا؟ یسرا یو. یسرا یو یسرو. یو یسرو. میسر. اور تفعیل. باب تفعیل. ٹھیک ہے نا. تو یہ آسانی کے لیے ہوتا ہے میسر. لا تخف اللہ المیسر یعنی اللہ آسانی کرنے والا ہے. اسم الفاعل ہے نا میسر. جی میسر ہے اصل میں. تو مبتدا خبر انا. انا ذاہب الی المکتب، میں جانے والا ہوں لائبریری کی طرف. ہاں مکتبی. مکتبی ہے، صرف مکتب نہیں ہے، مکتبی بھی ہے. تو میں کہاں ہوں؟ میں میری جانے والا ہوں الی میرے مکتبی، آفس کی لائبریری. طرف. لائبریری کی طرف. لا تنسو. صحیح ہے نا. لا تنسو ان موعدنا الساعۃ الثانیۃ والنصف. 2:30 ہمارا وعدے کا وقت ہے. وعدے کا وقت ہو گیا. موعد کے دونوں معنی ہوتے ہیں. وعدے کی جگہ بھی اوپر آیا تھا وعدے کی جگہ، اور یہاں وعدے کا وقت ہو گیا. تو کبھی کبھی میم ظرف دونوں تنسو کا معنی. میننگ کیا ہوگا؟ تنسو کا میننگ کیا ہے؟ تنسو اس سے ہے نا بھولنا. ہاں انسا یونسی. نسا. نسیا. بھولنا بھولنا. نسی یا سے ہے. نسی یا ماضی میں کوئی چینجنگ نہیں آئے گی کیونکہ یا سے پہلے زیر ہے. نسی یا ینسیو. سے ینسا بن جائے گا. ینسیو بن جائے گا. ینسا پڑھیں گے. نسی یا ینسا نسیانن. نسیانن بیماری کو بھی کہتے ہیں، بیماری بھی ہوتی ہے بھولنے کی، آج کل بہت ہے لوگوں میں. تو تنسو کس سے بنے گا؟ یہ آپ کا مضارع ہے نا، تو اس سے بنے گا نا ینسا اور پھر تنسا تنسو. اصل میں یہ ہوتا ہے تنسا یو. تنسا یونا ہوتا ہے. تنسا یونا تھا یہ، اور پیچھے لا لگا تو نون گر گیا، لائن ناہی ہے. اور پھر 2 حرف علت اکٹھے ہوئے تو یا بھی گر گیا. اور یا جب گرتا ہے تو پیچھے زبر ہونا، تو پھر تو ہم اس میں کوئی چینجنگ نہیں لاتے. پیچھے زبر آ رہی ہو تو آپ کا سیگا ریڈی ہوتا ہے، تو اس میں کوئی چینجنگ نہیں آتی. لیکن اگر پیچھے کوئی
چینجنگ کرنے کی ضرورت ہو، مثلاً کوئی اس سے مطابقت نہیں ہو رہی حرکت کی، تو پھر چینجنگ بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر پیچھے زبر ہو تو پھر آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں. تو نسیا ینسا یو اور تنسا یو، اور تنسا یو سے تنسا یونا، اور پھر لا لگا تو نون گرا، اور پھر اس کے بعد سیغے میں سے حرف علت گرایا تو آپ کا تنسو رہ گیا. کر کے دیکھیے گا شناس. انا جی میم. موعدنا یہ ہو گیا، ونصف فی موقف السیاراتی انشاءاللہ. یہ ہم نے پڑھ لیا سارا موقف. اچھا امر کیا کہہ رہے ہیں ابھی؟ سنکون ہناک فی الموعد بإذن اللہ. بِإِذْنِ اللہ، تو ہم وہاں پہ ہوں گے. ٹھیک ہے، یہ کانا یکونو جو ہوتا ہے یہ فعل ناقص ہوتا ہے، اس میں صرف زمانہ ہوتا ہے. اور سین جو ہوتا ہے یہ مضارع قریب کے قریب کا معنی دیتا ہے. قد تو ماضی قریب کا دیتا ہے نا، یہ مضارع قریب کا دیتا ہے. ایک سوفا ہوتا ہے، یہ دونوں مضارع پہ ہی آتے ہیں اور یہ کوئی عمل نہیں کرتے. تو اب ہمارا سوال جواب آ گیا، تو ہم سوال جواب کرتے ہیں تاکہ ہم نے بھی پڑھا ہے تو یاد ہو جائے. ما عدد المشترکین فی رحلت الحج، ہے نا؟ تو کتنے لوگ 13. تھے، ان کا عدد کیا تھا مشترک ہونے والے جو حج کے سفر میں مشترک ہونے والے. ثمانية عشرة. عشرة. عددهم عددهم، اس کی جگہ آپ ہم عدد لگائیں گے. 18. عددهم پورا دوبارہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، عددهم کر لیں. اور آگے کیا ہے، اب آپ نمبر لگائیں. نمبر کیسے لگائیں گے؟ 18. 8. نہیں، ثمانیت عشرہ تو نہیں تھا. جی وہی تھا اس کے. نہیں، وہ 10 دوسرے بھی تھے نا. دوسرے بھی 10 تھے نا، مشترکین فی رحلت الحج، جن کا وہ ویٹ کر رہے تھے ابھی، ان کو ملا کے. پھر 28 ہو جائیں گے. ہم، 28. جو بھی نمبر ہے، چلیے ہم ایک سمپل سا نمبر لگا لیتے ہیں نا. فرض کرے وہ 30 تھے تو ہم کیا کہیں گے؟ 30. سلاسون. آگے کیا کہیں گے؟ في رحلة الحج. ہم، پھر نہیں، پھر اہل الحجی نہیں کہیں گے، ہم کہیں گے طالباً. ہم نے اس کا وہ لگانا ہے اچھا نا آگے. کیا معدود. لگانا؟ معدود. معدود لگانا ہے، تو طالباً لگائیں گے نا، واحد لگائیں گے، مذکر لگائیں گے. صحیح ہے، تو اس طرح جی سے ہوگا. چلیں اگلا کیا ہے؟ اینا ذہب حامد و عبد الباقی. تو حامد کہاں گیا تھا؟ حامد دن کہاں پہ تھا یا گیا تھا؟ حامد في المطعم. ذهب مطعمی. حامد الى المطعم بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ذهب حامد الى المطعم بھی کہہ سکتے ہیں. اور حامد فی المطعم یعنی وہ ہوٹل میں تھا. وہ عبد الباقی کہاں تھا، وہ کہاں گیا تھا؟ اس ذهب کے بیچ إلى المصرف. اس کے بیچ میں اما لگائیں گے، ایس فار. جی. ٹھیک ہے نا، ایس فار عبد الباقی جو تھا وہ کہاں پہ ہے؟ اس جب اما ذهب لگاتے ہیں، إلى اما لگاتے ہیں نا، المصرف. تو پھر اس کے آگے ہم جب کوئی بات کرتے ہیں فقد فا لگاتے ہیں. جی. فقد فقد وہ کیا تھا؟ ذهب إلى مصرفی. اما فقد اما بو نہیں لگائیں گے، اما لگا لیا ہم نے. اما عبد الباقی فقد ذهب إلى المصرف. تو یہ اما جو ہوتا ہے نا، اس کو اما تفسیریہ کہتے ہیں، اور اس کے جواب میں جو آتا ہے، جو بات بتاتے ہیں، اس کے پر فا آتی ہے. اس کو اما تفسیریہ کہتے ہیں، یہ تفصیلیہ کہتے ہیں. یہ جو ایس فار کا معنی دیتا ہے، ایس فار ایز عبد الباقی فقد
ذہبا الی المصرف. اچھا، دو لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے، آپ دونوں کے بارے میں بتا رہے ہیں، تو پہلے والے کے بارے میں بتائیں گے اور پھر اما لگا کے دوسرے والے کے بارے میں. یہ ہم نے پیچھے پڑھا ہے اسلوب، فا والا اور اما والا. متا موعد السفری، موعد السفر في الساعة الثالثة. بإذن اللہ. ثالث. ثالثتی بإذن اللہ، یعنی سفر کا جو وقت ہے، وقت بتا رہے ہیں تو موعد کا معنی وقت ہوگا، جگہ نہیں ہوگی. جی وعدے کا جی. وقت بھی اس کا معنی ہوتا ہے. فی الساعۃ الثالثۃ بإذن اللہ. اچھا، اس کے بعد کیا ہے؟ این یلتقی، کہاں ملیں گے ملاقات کرنے والے ہیں طلاب، وفی ای ساعۃ، اور کس وقت کرنے والے ہیں. یلتقی، یل اب پیش آ سکتی ہے نا، یلتقی یل کہاں پر، یلتقی زیر بھی لگا سکتے ہیں، کوئی ضرورت نہیں آپ پیش لگائیں اس کو ناراض کریں. آپ کا یہاں پہ سکون ہے، آگے بھی سکون ہے، جس سے ملا رہے ہیں تو آپ زیر بھی لگا سکتے ہیں. یلتقی الطلاب، کہاں پہ ملنے والے ہیں؟ فی موقف السیارتی بالجامعتی. سیارتی بالجامعتی یعنی یونیورسٹی میں. بی کا مطلب یہاں مقام ہوتا ہے یا فی ہوتا ہے، فی الجامعتی، دونوں مطلب آ سکتے ہیں. جیسے فی بالبدری آتا ہے نا قرآن میں، بدر جی کی لڑائی میں یا بدر کے مقام پر، دونوں معنی ہو سکتے ہیں. تو بالجامعتی قبل موعد السفری، قبلہ کے بعد موعدی آئے گا، قبل موعد السفری بنصف الساعتی، قبل موعد السفری آدھا گھنٹہ پہلے ہے نا، بنصف الساعتین، یہ والا اس کا بھی جواب دینا ہے نا. جی. تو یہ تو پہلے بتانا ہے کہ ملاقات کرنے والے میں، تو وہ میں نے بتا دیا. یلتقی الطلاب فی الموقف السیارتی بالجامعتی، اب یہ تو ہو گیا، یہ ملاقات کرنے والے ہیں کہاں پہ کرنے والے ہیں اور کب کرنے والے ہیں. قبل موعد السفری، سفر کے وقت سے پہلے، بنصف بالنسبة الساعت، آدھا الساعتين. گھنٹہ پہلے. تو یہ آپ اس میں جی سے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں پیچھے سے، اور جملے بنائے اور صحیح ہونا چاہیے، زیر زبر کی غلطی نہیں ہونی چاہیے. ابھی آپ بک 7 پہ ہیں، کوشش کریں گے تو آ جائے گا، اور اللہ پہ چھوڑ دیں گے تو پھر اللہ تو انشاءاللہ. کہتے ہیں میں محنت کرنے والوں کے ساتھ. این یلحقو بہم، اس میں کیا ہوگا؟ نمبر 5 آخری کوشچن ہے آپ کا. کوشچن پڑھیں. يلحق این بهم یلحقو بہم، طلاب المهجر الثاني. تو مہجہ ثانی جو 2 نمبر ہاسٹل ہے، اس کے اسٹوڈنٹ کہاں پہ ملاقات کرنے والے ہیں؟ الحاق کرنے والے ہیں ان کے ساتھ. سيحلقون بنا عند سیلحقون ہم، بنا نہیں آئے گا ابھی، ہمارے ساتھ جی انہوں نے جی نہیں جی کرنا، جی جی. بی ہم آئے گا، یہاں بھی بی ہم ہی آیا نا. تو اب آپ بی، ہاں، تو آپ سیلحقون بہم عند عند محطة مدحت القطار القديم. قدیمہ، محطة قدیمہ کی. جی عند بھی ظرف ہے، لیکن یہ ظرف ہے، یہ اسم و ظرف نہیں ہے، جی کیونکہ یہ وزن پہ نہیں ہے، تو فرق کر لیں. جی. تو آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ اسم الفاعل کا بھی ہے اور اسم الظرف کا بھی ہے، کیونکہ دونوں میں تھوڑا سا ہی فرق ہوتا ہے، تو اس لیے ان لوگوں نے دونوں کو ساتھ ساتھ لایا، تو آپ نے خود ہی پہچان کرنی ہے. تو اگر مفعلن یا مفعلن کا وزن ہوگا تو وہ کیا ہوگا؟ کس کا ہوگا؟ اسم الظرف. اسم الظرف. اور اگر مفعلن ہوگا یا مفعلن ہوگا، مفعلن اسم الفاعل ہوتا ہے، اور مفعلن جو فاعل ہوتا ہے اور وہ مفعول. مفعول، اور وہ بھی مزید فی سے، مزید فی سے. ٹھیک ہے نا، ثلاثی مجرد سے یہ وزن نہیں ہوتا، وہ تو ہوتا ہے فاعل فاعل اور مفعول. ٹھیک ہے، اور یہ جو وزن ہے یہ کس سے ہیں؟ مفعل اور مفعل، ظرف کے وزن کس سے ہیں؟ یہ ثلاثی مجرد سے یا مزید فی سے ہیں؟ محفل. میم ثلاثی مجرد. ثلاثی مجرد سے ہیں.
مکتبن کاتبہ ہے نا، کیونکہ آپ دیکھیں کتبہ یکتبو سے بنا رہے ہیں نا، یکتبو سے جی آپ مفعلن کے وزن پہ آپ یا تو ڈال لیں یا پھر مضارع سے بنا لیں، تو بہتر ہے کہ مفعلن، اور یہ ثلاثی مجرد سے ہم پڑھ رہے ہیں، مزید فی سے نہیں پڑھ رہے، مزید فی سے ہم نہیں پڑھے، یہ دونوں وزن کس کے ہیں؟ ثلاثی مجرد کے ہیں، جتنے بھی ہم نے پڑھے موعدن اور جتنے بھی پڑھے ہیں، کچھ ظرف تھے اور کچھ اسم الظرف تھے، جو میم سے شروع ہو رہے ہیں وہ سارے آپ کے اسم الظرف ہیں، زیر کے ساتھ ہوں یا زبر کے ساتھ ہوں۔ اب زیر کے ساتھ کہاں آتا ہے، زبر کے ساتھ کہاں آتا ہے، یہ ابھی ہم ڈیٹیل پڑھنے والے ہیں، تو اس پہ تھوڑی سی توجہ آپ نے دینی ہے۔ تو یہاں سے پڑھیں، جی یہاں سے کلمہ تو کلمۃ موعد دو نہیں کہہ، ماخوذۃ موعدن نہیں من کہہ، ٹھیک ہے، ہاں ماخوذۃن من وعد یعید وعد، للدلالۃ مثال ہے نا، علی مثال میں کیا ہوتا ہے، مثال میں مثال واوی ہے، اس میں آپ کا وہ گر جاتا ہے مضارع بناتے ہوئے، ٹھیک ہے، اور جی جو کہاں پہ جی واپس آتا ہے وہ پھر وہ امر واپس میں کب آتا ہے؟ امر میں نہیں آتا، امر مجہول بناتے ہوئے واپس آتا ہے، مجہول. مجہول بناتے ہوئے بالکل واپس آتا ہے۔ امر میں تو حمزہ واپس آتا ہے باب فعل کا، وہ جی مضارع جی میں گرتا ہے جی اور وہ واپس آتا ہے امر بناتے ہوئے، ٹھیک ہے نا، جی اس کا جی تو بالکل جی سمپل بن ہوں جاتا ہے، عید ہے نا، ہوں ہوں جب جی آپ جی جی بنائیں گے تو یہ عید اسی سے ہو بنائیں گے نا، تو اس کو جی کاٹیں گے، استاذ اس کو سکون دیں گے تو آپ کا یہ عید بن جائے گا، حمزہ لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ہوں تو عید بن جائے گا۔ جی جی تو یہ الگ بات ہے، مثال سے جو آپ امر بناتے ہیں وہ الگ بات ہے۔ تو جی مأخوذۃ کیا ہوتا ہے؟ یہ آپ کا مأخوذۃ مؤنث ہے، اور آخذ ہوں جو خضو، اور اس سے مأخوذۃ ماخوذ کیا ہوا ہے، یعنی نکالا ہوا ہے، ڈیرائیوڈ ہے، من ڈیرائیوڈ وعدہ یا جی ادو سے للدلالتی اللہ زمان علی الوعدی، الزمان الوعدی ہاں، او مکانی ہی، دونوں مکانی ہی دونوں پہ، وہ تسمہ ہاں، وہ وتسمى، تسمہ اور نام دیا اسم جاتا ہے اسم اس الزمان اسم زمانی یا اسم المکان، جب آپ کا ہوں زمان کب ہوگا؟ جب ٹائم کا آپ دلالت کر رہے ہو، اس وقت اس ہاں کا نام اسم زمان اذا کانت، جب ہو، للدلالتی علی الزمانی، و اسم مکان اذا کانت، مکانت کیوں آ رہا ہے؟ للدلالتی چوتھا سیغہ علی آ رہا ہے نا، المکان للدلالتی علی جی المکانی، کلمے کے بارے میں بات کر رہے ہیں نا، جی کلمے کے بارے میں بات ہو رہی ہے نا، تو اس لیے کانت آ رہا ہے، کانا نہیں آ ہوں رہا، چوتھا سیغہ آ رہا جی ہے، للدلالتی ہوں علی المکانی، سمجھ آ گئی؟ تو یہ میں نے جی پہلے ہی بتا دیا تھا آپ کو۔ آگے پڑھیں، اسم زمانی اسم والمکان، الزمانی و مکانی اسمانی والمکانی، والمکانی اسمانی مسعوغانی للدلالتی علی زمان فعلی او مکانی او او مکانی، مکانی ہی ہوں، ہاں یساغانی من ہاں، الفعل ثلاثی ثلاثی، ثلاثی المجرد ہاں، یہ ثلاثی المجرد مجردی علی وزنی وزنی مفعل، اب یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس کو نوٹ کرنے کی بات ہے، اسم زمانی والمکانی دونوں کی بات آ رہی ہے، اسمانی دو اسم ہے، مسوغانہ بنائے جاتے ہیں صیغہ سے، یہ نا یہ لفظ یعنی بنانا، جی فارم جی کے جی معنی، فارم کے معنی میں، للدلالتی علی زمان الفعلی او مکانی، ٹھیک ہے، وَيُسَاغَانِ ہوں مِنَ الْفِعْلِ الثُّلَاثِ الْمُجَرَّدِ، دیکھیں فعل ثلاثی مجرد سے بنائے جاتے ہیں، علی وزن مفعل، اور مفعل and مفعل دو ہیں، ہوں ٹھیک ہے نا، تو جی یہ دلالت علی زمان الفعلی اور مکانی، مکانی ہی، ٹھیک ہے نا، وَيُسَاغَانِ مِنَ ہوں الْفِعْلِ الثُّلَاثِيِّ الْمُجَرَّدِ عَلَى وَزْنِ مَفْعِلٍ مفعل اور مفعل۔ اچھا، اب یہ کب بنتا ہے؟
زبر کے ساتھ بھی آتا ہے اور زیر کے ساتھ بھی آتا ہے، یہ بتا رہے ہیں، یہ آپ کو سمجھ آ گیا، پھر میم پہ بھی زبر ہونی چاہیے. بفتح العین نحو مکتب، کتبہ یکتبو، اس سے آپ کا مکتبن، مفعلن کے وزن پہ. جی مکتبن کا مطلب کیا ہوگا؟ مکتبن، یہ آفس ہو گیا استاذہ یا آفس بھی ہو ٹیبل؟ سکتا ہے، ڈیسک بھی ہو سکتا ہے، ٹیبل. ٹیبل بھی ہو جی سکتا ہے. جی مفعلن بکسر جی العین کیا ہوگا؟ نحو، نحو کچھ بھی کر سکتے ہیں. ہوں ہاں. موقفن موقفن کیا ہے؟ ٹھہرنے کی جگہ، مفعلن بکسر العین. جی ہاں جی کھڑے ہونے کی جگہ موقف ہے نا، وقف کرنے کی جی جگہ. جی ہاں تو یہ زیر کے ساتھ ہے، تو دو وزن اس کے، ٹھیک ہے نا. دونوں کی مثال بھی دے دی. ہوں وَيَأْتِيَانِ، اور ہوں دونوں آتے ہیں علی وزنی مفعلن، مفعلن اذا. اچھا ایسا. یہ دو مفعلن، پہلے سب سے پہلے وہ آپ کو یہ ڈیفائن کر رہے ہیں مفعلن کے وزن پہ کب آتے ہیں. تو اس کا رول کیا ہوں ہے؟ کان الفعل ناقصن، ٹھیک ہے. جب فعل جی ناقص ہو، ناقص کا کیا مطلب ہے یہاں پہ؟ فعل ناقص ہو. کوئی سو رہا ہے کلاس میں؟ اچھا نہیں نہیں استاذہ، وہ یہ نا کان الفعل ناقصن، تو فعل، ناقصن مطلب جس کے آخری حرف علت ہو. ہاں ہاں وہ والا. کانا وغیرہ کی بات نہیں ہو جی رہی ہے، جی ٹھیک ہے نا. فعل جی جی ناقص جی جو ہے یعنی جی جی معتل ہو اور ناقص ہو، تو وہ ناقص یائی بھی ہو ہوں سکتا ہے، ناقص واوی بھی ہو سکتا ہے. اور ناقص ہو نحو مجرن. اب مجرن کیا ہے؟ دوڑنے کی جگہ. مجرن کیا ہے؟ جی اسم الظرف ہے، دوڑنے کی جگہ. من جرا یجری سے کیا بنا؟ مجریون بنا. صحیح ہے نا. اب پھر جی یا جو ہے وہ آپ کا یہ مجری یون کو آپ نے کیا کر دیا؟ مجرن کا. اس کو آپ نے مجرن ہی لانا ہے. کیوں مجرن؟ آپ مائک ہوں کسی اور کو دے دیں، آپ کے پاس کوئی سنورنگ کر رہا ہے، ڈسٹرب ہو رہی ہے، کوئی سو رہا ہے آپ کے پاس. کوئی اور مائک لے لیں. سوری، بہت زیادہ آواز آ رہی تھی نا ریکارڈنگ میں. آ جائیں آپ، افشین آپ آ جائیں. جرا یجری مجرن، جب راہ، جب یا ہوگی تو کیا ہوگا؟ یہ زبر کے ساتھ آئے گا، ٹھیک ہے، زبر کے ساتھ آئے گا. او کان المضارع مفتوح العین او مضمومہا. اب یہ کیا ہے؟ یا ہو مضارع اور وہ مفتوح العین ہو، او مضمومہا، یا وہ. اب مفتوح العین کیا ہوتا ہے؟ یعنی عین کلمے پہ زبر. اور مضموم العین زبر کیا ہے. ہوتا ہے؟ یعنی اس کے اوپر پیش. عین کلمے پیش آ رہی ہو. تو یہ دو جب ہوں گی نا، مضارع ہوگا اور یہ ہوگا، مضارع ہوگا اور مفتوح العین ہوگا، مضموم العین ہوگا. تو پھر کیا ہوگا؟ اس میں آپ کا ملعبن، لعب یلعب مثال دے دی، زبر کے ساتھ، مضارع زبر کے ساتھ، اور مضارع اس کی مکتبن. اور یہ کس سے بنا ہوا ہے؟ یہ والا جو ہے ملعبن بن گیا آپ کا، کس سے؟ مضارع پہ مفتوح العین ہے تو ملعبن بن گیا. اور یہ والا مضموم العین ہے مضارع، تو اس سے آپ کا مکتبن بن گیا. یعنی دونوں صورتوں میں آپ کا زبر ہی آئے گا. تو زبر کب آئے گا؟ زبر تب آئے گا آپ کا جب فعل جو ہے وہ آپ کا ایک تو ثلاثی مجرد ضروری ہے، پھر وہ مضارع ہونا ضروری ہے، پھر اس پر عین کلمے پر زبر یا پیش ہونا ضروری ہے. تو ان دو صورتوں میں آپ کا مفعل کے وزن پہ بنے گا، ٹھیک ہے نا. جی. تو یہ آپ کا ہو گیا پہلی صورت. اچھا یہ تو بالکل الگ ہے نا، یہ تو فعل ناقص کی بات ہو رہی ہے نا. یہاں پہ فعل ناقص کی بات نہیں ہو رہی. یہاں کتبہ میں بھی یہ فعل سارا اور لائبہ میں بھی آپ کے سارے لیٹر جو ہیں وہ صحیح والے ہیں. ناقص میں کیا ہوتا ہے؟ وہ آپ کا مجرن بنے گا، یا سے پہلے دو زبر آئیں گے. یہ ناقص فعل تھا جرا یجری یو، اور پھر یجری بن گیا. اب اس کا جب آپ مفعل کے وزن پہ ڈالیں گے تو کیا بنے گا؟ مجرن بنے گا.
मजरन बनेगा, 2 जबर आने हैं इसके ऊपर, एक जबर नहीं आएगा। अगर एक जबर आएगा तो फिर क्या मसला हो जाएगा, मजरा पढ़ेंगे। तो मजरा जी। गलत है, मजरन पढ़ना ज्यादा सही है। जरा का मतलब होता है जारी होना, यजरी यानी दौड़ना, जारी होना। वयातियानी अला वजन मफइल के वजन पे कब होगा, अब इसकी मिसाल, मफल के वजन पे कब होगा, जब आपका ऐन कलमा मुजारे का मफ्तू होगा या मदमूम होगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा, इस मफअल का वजन हो जाएगा। अब मफइल का वजन कब होगा, कान अल फेल सही, सही फेल जी। होगा। अल आखिरी मकसूरुल ऐनी फी फिल मुदारी, नहू मजलिस, जलसा यजलिसु से बना हुआ है ना, तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आपका जेर आ रहा है। बाप कौन सा बन रहा है, बाप दरबा यदरिबु बन रहा है। यानी फेल तो सही है, लेकिन उसका आखिर जो है, सही उल आखिरी मकसूर उल ऐनी, जेर के साथ आ रहा है। यानी ऐन कलमे पर जेर है। मकसूर उल ऐनी होगा। और कानल फेलु सही, सही यू अल आखिरी मकसूर अल ऐनी, उसका जो मकसूर लैन हो फिल मुदारे, मुदारे में, और फिर वो क्या है, मजलिस बनेगा, जेर के साथ आएगा। यानी बाप दरबा होगा तो आपका क्या बनेगा, फिर आपका मफइल। जेर के साथ मफइल के वजन पे आएगा। तो 3 ही सूरतें हो सकती हैं, या जबर आएगा, या पेश आएगा, या जेर आएगी। जब जेर आएगा तो क्या होगा, वो मफइल के वजन पे बनेगा। जब जबर और पेश के साथ होगा, मुजारे पे 3 ही हरकत आती है ना, और तो कोई नहीं आती। मुजारे जब जी। बनाते हो तो मुजारे के ऐन कलमे पे 3 हरकत आती हैं, या जबर आती है, या पेश आती है, या जेर आती है। तो अब ये जो है, जब जेर होगी तो फिर आपका मफिल के वजन पे आएगा, जब जबर और पेश होगी तो मफल के वजन पे आएगा। इसमें ज़र्फ की बात हो रही है। अच्छा, अब ये कह रहे हैं, कद जा मिन यफउलू अल मदमूमुल ऐनी कलिमातुन अला मफइलिन बिलकसी। अब ये एक्सेप्शन बता रहे हैं आपको। यानी उन्होंने बताया कि मदमूम होगा तो जबर के साथ आएगा, लेकिन यहाँ पर मदमूम ऐन से क्या हो रहा है, मफइलिन का वजन आ रहा है, बिलकसरी आ रहा है, मशरिक, ठीक है, मगरिब। तो ये एक्सेप्शन होते हैं हर जगह, जैसे मस्जिदुन। अब आप मस्जिदुन को देखें, ये तो आपको नहीं पता इतना, गरूबा से होता है, गरूबा बाब करुमा से बनता है ये, हाँ बताया हुआ है इन्होंने। अरबा या गरूबू, ये कौन सा बाब बनाया है, बाब नून बनाया, ठीक है, नून बनाया, यहाँ पे भी नून ही बनाया है, यहाँ पर भी आपका यशरुकु नून ही है। अब ये जो आपका पेश आ गया ना, पेश या करुमा में जी। आता है मुजारे में, या फिर नून में आता है। नसब। तो जी। ये जो होता है ना, ये दोनों बाबों से आता है, करुमा से भी आता है, ठीक है, गरूबा से भी हो सकता है, या गरूबू भी हो सकता है। तो यहाँ पर इन्होंने तीनों ही नसरा से मुजारे के ऊपर पेश बनाई है। तो वो कह रहे हैं कि मुजारे पर पेश हो तो हमारे पास जबर आनी चाहिए ना, मफअलुन का वजन होना चाहिए ना, जी मफअलुन मैम। का वजन होता है, यहाँ पर क्या हो रहा है, मफअलुन का वजन आ रहा है। आपको समझ आई है क्या कह रही है। जी देखिए, मैम, ये एक्सेप्शन है ना। ये जब एक्सेप्शन है। देखिए हमारे पास 3 रूल निकले हैं, मुजारे पे जबर हो, मुजारे पे ऐन कलमे पे पेश हो, तो फिर हम मफल उनके वजन पे लाएंगे, और मुजारे पे अगर जेर हो, बाब है तो सुलासी मुजर सारे, लेकिन बाब जैसे जेर आ जाती है मुजारे में, तो उसमें जेर होगी तो फिर मफिल उनके वजन पे आएगा। ये तो रूल है। लेकिन उसका एक्सेप्शन क्या है कि पेश में आपका क्या हो सकता है, जेर भी आ सकती है। मुजारे पे पेश आई, मुजारे पे पेश आई, मुजारे मशरिक, मगरिब, मस्जिद, समझ आई है ना। तो वो जेर के साथ भी इसमें ज़र्फ बन सकता है, तो ये एक्सेप्शन है, ये इन्होंने अलग से बताया। अच्छा, औकाना मिसालन सही अल आखिरी, तो अगर आखिर नाकिस होगा तो वो तो हमने पढ़ लिया। अगर आखिर उसका सही होगा, जैसे वकफा, वकफा या अकिफू, तो अब इसमें क्या है, मौदी, मौदिन, वदा यदाउ। अब इसमें क्या बता रहे हैं,
इसमें ये बता रहे हैं कि औकाना मिसालन, सही अल आखिर की मिसाल क्या है? वकफा यकिफू बाप दराबाद से है। अब ये इसका क्या बन रहा है? मौदी उन बन रहा है। मौदी उन किस वजन पे है? मफ इलुन के वजन पे। सही है, क्योंकि ये क्या है? ये वकफा यकिफू, आपको क्या लग रहा है? सही फेल है ना, वो काफार है। तो अब इसमें क्या है? ये मौदी उन के वजन पे बना, और वदा यदा क्या है? ये आपका किस वजन पे बन रहा है? ये भी वही चीज है, वकफा यकिफू, सही वाला फेल है, सही उल आखिर है। और ये भी आपका किस पर बन रहा है? यानी ये जबर से बन रहा है, ये वाला जो है ये भी जेर से बन रहा है, और ये भी जेर से बन रहा है। मौकिफुन भी जेर से बन रहा है, यहाँ पे लिखा है इन्होंने जाके इधर। अच्छा, वका, ये जब ये आप एक्सरसाइजेस करेंगे ना, फिर आपको ज्यादा समझ में आएगी। वक़द तलहकु मफ़अलन व मफ़इलन हा उतानीसी। कभी कभी क्या होती है? तलहकु क्या है? लाहिक यलाकु, अभी हमने पढ़ा था। मिला होता इल्हाक, है, हाँ, इल्हाक का मतलब मिलना। हाँ, इल्हाक तो बाब इफ़ाल से होता है ना, ठीक है ना? तो ये आपका जी जी। लाहिका यलाकु, ये आपका बाब सामी है। कद तलहिका, तलहकु मफ़अलन व मफ़इलन, हा उतानीस आ जाती है आखिर में, यानी मुअन्नस हो जाता है। कमा, जैसे कि मदरसतिन, महकमतिन, मकबतिन, मकतबतिन और मंजिल। मंजिलतिन। और ये कब होता है? कभी कभी होता है। अब कभी कभी का क्या मतलब है? ये तो एक्सेप्शन तो नहीं हुई ना, कभी कभी। इसके पीछे भी एक रूल है। वो रूल क्या है? रूल ये होता है कि जो चीज बहुत ज्यादा इस्तेमाल होती है ना, जैसे कोर्ट है, स्कूल है, लाइब्रेरी है, मदरसा है ना, तो ये बहुत ज्यादा यूज होते हैं, यानी हर वक्त ये यूज होते रहते हैं। जैसे आप देखें तो एक वो होता है हमारे यहाँ जिसमें अखबारें छपती हैं, छापा खाना कहते हैं ना उसको। अब अरबी में उसका आगे कुछ शायद नाम आ जाए। वो भी क्या होता है? बहुत ज्यादा दिन रात वहां पे छपाई हो रही है, चल रही है। शाम के अखबार निकल रहे हैं, सुबह के, दिन के, जो भी हैं। तो वो भी इस तरह के लफ्ज जो बहुत ज्यादा यूज होते हैं, हर वक्त इस्तेमाल में रहते हैं, 24 घंटे, उनके आगे गोलता लगाई जाती है। गोलता उनके आगे लगाई जाती है। अच्छा, नंबर 2 क्या है? सो अस्मा, अब ये आपकी एक्सरसाइजेज आ गई ना। तो सो अस्मा जमानी वल मकानी मिन अफ़ाल आतियती। तो अगर नाकिस होगा तो वो क्या बनेगा? मैंने बताया था, पहला रूल हमारा था कि अगर नाकिस होगा आखिर में, तो फिर क्या बनेगा? जैसे जरा या जरी से आपने जर अन बनाया था ना, 2 जबर लगा के, ये बनाया था। मफअलन, मफअलन। मफ अलन के वजन पे बनाया, मफ अलन के वजन। लाइबा, अब ये वाला देखें, लाइबा यल अबू, ये कैसे बनेगा? जबर आ रही है ये ना भी। यहाँ पे, मुजारे को देखना है जी। आपने, माजी को नहीं देखना। जबर आ रही है, तो मफ जबर में क्या होता है? पेश में मफअलन। कितना है? मफ अलुन के वजन पे, तो मल अबुन बन जाता है। इसी तरह यहाँ पर देखें तो यहाँ पेश आ रही है, तो जबर और पेश आए तो दोनों में क्या होता है? लहा यल हु जो होता है ना, ये क्या होता है? लहा यल हु। अब इससे आपने बनाना है मफ अलुन के वजन पे। रूट वर्ड इसका होता है लाम, हा और वो। तो ये जब आप मफ अलुन के वजन पे डालेंगी तो क्या बन जाएगा? मल हावुन, यही बनेगा ना, वन। जी मैम। मलहबुन बन जाएगा। फिर अलिफ लाम लगाएंगे तो वो अलग बात है। तो फिर अब ये क्या बनेगा? चूंकि म- यहाँ पर क्या आ मफ रही है? मफअलन के हम्म, नहीं, जबर के साथ। हाँ, लेकिन देखे ना, नाकिस भी तो है ना, ये भी तो ख्याल रखिए ना। जैसे ये नाकिस था, वैसे ये भी नाकिस है। तो नाकिस में हम क्या करते हैं? दोनों कर सकते हैं। चौथी जगह पे आपकी वाव आ रही है, उसको या में चेंज करेंगे ना, तो यल यहाँ पर क्या हो जी जाएगा? मल हा, चले मलहबुन बना लें, आप पहले ये बना लें, ठीक है, मलहबुन। और फिर आप चौथी जगह पे आपकी वाव आ गई, तो इसको या में चेंज करेंगे ना, तब ये जॉब में जी। चेंज होगी, तो फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा? या से पहले जबर है,
تو ہم کیا کریں گے؟ 2 زبر لگائیں گے، ملحن بنائیں گے. یہ ایسے بنے گا جیسے آپ کا جرا یجری ناقص بنا تھا. ٹھیک ہے نا؟ تو جر، جر یعنی کیا بنے گا یہ جر؟ اس کے اوپر کیا لگایا تھا میں نے؟ یہ ہم نے بنایا تھا نا جرن. اچھا اب اسی طرح ہم نے یہ والا بنایا تھا. تو اس کو آپ جب بنائیں گی مفعول کے وزن پہ، تو یہ کیا بنے گا؟ کیا بنے گا؟ مس، زبر آئے گی نا، زبر آئے گی نا، جی مس آیون بنے گا نا. تو جب جی ناقص ہوتا ہے، یائی ہو یا وابی ہو، تو پھر اس کے اوپر 2 زبر لگاتے ہیں، تو مس ان بن گیا نا ہمارے پاس، مس ین بن گیا. کیا بنائیں گی؟ عین بھی ہے نا ہمارے پاس، تو مس ان بنے گا. یہاں عین کلمے پر آپ نے 2 زبر دینے. اب بالکل یہ والا بھی ویسے ہی ہے، یہ بھی ناقص ہے. تو یہ مل ہا ون بنا، اور چوتھی جگہ پہ وہ آیا تو اس کو یا میں چینج کیا، تو مل ہا یون ہو گیا. اب کیا کریں گے؟ اب اس کو جب یہ ہوتا ہے، جیسے یہاں پر بھی ہم نے اس کو جرن کر دیا تھا، تو یہاں پر بھی ہم ملحن کر دیں گے. الحن. ہاں، ملحن کر دیں گے. یا جو ہے نا وہ صرف دیکھنے کے لیے یہاں پہ ملحن. تو وہ یا میں چینج ہوئی ہے یہاں پہ، یاد رکھیں اس کا روٹ ورڈ نہیں ہے. روٹ ورڈ اس کا لام ہا واو ہے، لہو سے بنا ہوا ہے نا، لہو نہیں ہوتا. اردو میں بھی بولتے ہیں نا، لہو کاموں میں مت پڑو. تو پھر یہاں پہ یہ کہ اس کا میننگ کیا بنے گا ملحن کا؟ مجھے بتائیں. یعنی میم بری اس جگہ کوئی. نہیں نہیں، ملحن ہوتا ہے کھیل کود کی جگہ، پلے گراؤنڈ. لہو ہوتا ہے نا کھیل کود، ہے نا. ایک اور لفظ بھی اس کے ساتھ ہے، آتا ہے لو اور لا. اب 2 لفظ آتے ہیں، لاب اور لام لا. عین با میم لب. ہاں ہاں، لاب اور لاب 2 لفظ آتے ہیں. مل اب بھی کہتے ہیں نا، اور پلیئر کو کیا کہتے ہیں؟ گراؤنڈ. لائبن پر پلیئر کو کہتے ہیں. لائب. اور جی گڑیا کو کیا کہتے ہیں؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں نا کھیل تماشے میں آتی ہیں دونوں. کھیل کود اس کا مطلب ہے کھیلنے کی جگہ. ملحن جب آپ نے بنایا نا، تو ملحن کا مطلب ہے جی. کھیلنے کی جگہ، تو پلے گراؤنڈ ہو گیا نا. اور کھیلنے ہوں. والا کون ہوتا ہے؟ لائب ہوتا ہے، کھلاڑی ہوتا ہے. لائب. لائب. جیسے جی یہاں پر جی. آپ نے بنایا مل، اب یہ جگہ بن رہی ہے، یہ کھیلنے کی جگہ بن رہی ہے مل اب. گراؤنڈ. ہاں، تو یہ گراؤنڈ زمین. ہاں تو یہ بھی گراؤنڈ ہے. صحیح ہے. مکان. یہاں پہ کھیلنے جی. کے کھلاڑی نہیں بن رہا، یہ جگہ ہے، کیونکہ ہم ظرف پڑھ رہے ہیں نا. تائمہ ہوں. پہلے ہم سارے یہ والے کر لیتے ہیں تاکہ ہم کچھ سمجھ میں آ جائے. رما یرمی جو ہے وہ کیا ہے آپ کا؟ کیا بنے گا؟ سیدھا سا، آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا. آپ نے جب بھی آپ نے ناقص دیکھنا ہے تو آپ نے مر کیا کریں گے؟ ابھی میم ہے نا آگے، تو میم کے آگے یا لگائیں اور میم پہ 2 زبر لگا دیں، مر من بن جائے گا. تو یہ آپ کا مر من کیا بنا ہے؟ یہ آپ کا رما یرمی دوڑنا ہوتا ہے نا، مارنا ہوتا ہے، مارنا. دوڑنے کی جگہ. جرا یجری تو نہیں ہے، دوڑنے جرا کی جگہ. جرا یجری دوڑنا ہوتا ہے. رما یرمی کیا ہوتا ہے؟ رما پھینکنا ہوتا ہے، پھینکنا ہوتا ہے نا. تو یہ پھینکنے کی جگہ مر من بن گیا نا، جگہ بن گئی ہے. تو آپ اس کا 2 میننگ لے سکتے ہیں، اگر بعض دفعہ دونوں میننگ بھی آتے ہیں، بعض دفعہ ایک ہی آتا ہے. اچھا اب یہ دیکھیں تو اس کو کیسے بنائیں گی؟ یہ بھی آپ کا ناقص ہے، وہ بھی آ گیا، یہ بھی آ گیا، حمزہ 2، یعنی آپ کا یہ لفیف کیا ہو گیا؟ مقرون ہو گیا. اوا یاوی لفیف مقرون ہے. اب اس سے بنائیں، کوئی مشکل نہیں ہے بنانا، یہ تو بہت آسان، ہم اتنا یوز کرتے ہیں اس کو. اوا یا حوی سے مہوا نہیں آتا قرآن میں؟ کتنی دفعہ آتا ہے مہوا؟ آتا ہے کہ نہیں آتا؟ مجھے بتائیں. اب اس کو کیا یا آ رہی ہے یہاں پہ، تو 2 زبر کر دیں، ون بن جائے گا. یا آگے ٹکی رہے گی، یا کو نہیں گرانا، ناقص میں یا کو نہیں گراتے. ون، کیونکہ یہ نکرا بن رہا ہے نا. اچھا پھر اس کو وا بھی پڑھتے ہیں کئی دفعہ، ہے نا. تو ہوں. اگر کسی لفظ کے آخر میں آ جائے تو پھر پڑھتے ہیں. بہرحال یہاں پہ ون بن رہا ہے. نفع ینفی سے کیا بنے گا؟ منفی. منفی نہیں، من جی. فن.
मनफन, जी जी। मनफन, उसका मनफी। उस्ताद इसके क्या मानी वैसे तो मानी आप क्या देखें हुए ना, मन? वैसे तो आप क्या देखें ना, क्या बनेंगे, मनफी युन बनेगा ना, हाँ मनफी युन बनेगा ना। जी जी। अच्छा, मनफी युन क्यों बना रहे हैं? नफा यनफी मनफीयुन। जेर आ रही है ना, जेर आ रही है इसलिए। हम्म। नफा यनफी बाप दरबा है ना, तो दरबा बने, उन्होंने क्या कहा था, क्या बनेगा, मफइल के वजन पे बनेगा ना, इसमें मनफी देर युन होगी बनेगा ना। इन कलमे पर, हाँ, अब चूंकि तो ये नाकिस है तो मफे फिर हम क्या करेंगे, क्या करेंगे, मनफन कर देंगे, दो जबर लगाएंगे मन पर। तो जब भी आप नाकिस वावी देखें तो उसके आखिर में आपने क्या करना है, या पे नहीं लगाने, या से पहले वाले लेटर पे दो जबर लगा देना। ये नाकिस का कायदा है, इसमें कोई ये नहीं है कि जेर आए, सब के लिए ऑल टुगेदर, जेर आए, जबर आए, पेश आए। देखें यहाँ पे जबर भी आ रही है, जेर भी आ रही है, यहाँ पे देखें आपका यस आ जबर आ रही है, यहाँ पेश आ रही है, यहाँ जेर आ रही है, यहाँ भी जेर है, यहाँ भी। यानी अगर नाकिस है और कोई भी हरकत है, वो ये नहीं है कि मजमूम लैन हो या मजमूम, वो किसके लिए कवायद होते हैं, वो नाकिस के लिए नहीं होते हैं, वो सही अफ़ाल के लिए होते हैं। अब ऊपर दोबारा पढ़िएगा जो मैंने पढ़ाया है। तो सही अफ़ाल जो होते हैं, जो फेल सही होता है, सालिम होता है, रूट वर्ड सही होते हैं सारे, उसके लिए रूल क्या है कि अगर आपका जबर या पेश हो इन कलमे पे तो फिर जबर आती है, ठीक है। और अगर जेर हो बाप दारा हो, तीन ही हरकत होती है मैंने बताया था, तो वहां पर फिर आपका मफिलुन के वजन पे आएगा। लेकिन अगर नाकिस हो तो वट एवर जो भी हरकत है, जबर है, पेश है, जेर, यहाँ पे देख हम तीनों पे आ रही है ना, वो भी आ गया, नाकिस जी वावी भी आ गया। अब इसमें आपने क्या करना है कि एक ही रूल करना है, या लगानी है आगे, और या से पहले दो जबर दे देने, बस। जी जी। जैसे जरा यजरी को हमने बताया तो क्या बन गया, जरा यजरी से क्या बना, जर, जर क्या बन जाएगा, जर, जर के बाद कौन सा लफ्ज आ रहा है, जरा, जरा यजरी है ना, तो असल में तो जी। क्या बनता है, मजरी यून बनता है ना, मजरी यून। हम्म जरा यजरी हम्म। मफ इलुन के वजन पे मजरी यून। मजरी। तो फिर क्या किया आपने, चूंकि नाकिस है ये, जीम रा या है, तो चाहे जेर हो, चाहे जबर हो, चाहे पेश हो, आपने या से पहले वाले हरफ पे दो जबर डाल देने, तो ये मजरन बन जाएगा। ये यही वाला कहता है, जरा यजरी वाला कहता है, यहाँ पे हमने यूज किया पूरे में। तो जब नाकिस होगा तो वॉट एवर जो भी हरकत हो इन कलमे पे, बार बार मैं रिपीट कर रही हूँ, वॉट जी। एवर, इनका मुजारे को देखना है, मुजारे पे जो भी हरकत हो, आपने उसको दो हम्म। दो पेश के साथ लगा देना। वो होगी तो वो को भी या में चेंज कर देना, और या से पहले दो जबर लगा देना। अब हम आना जी है उनकी तरफ जो कि हमारे सालिम है, रूट वर्ड। अब ये देखें सारे जो हैं ये सालिम है, अब इनको देखें सालिम जी। हरूफ है ये। इनमें आपने क्या देखना है, अगर मजमूम लैन हो या फिर जबर के साथ हो तो फिर आपने क्या करना है, जबर के साथ लाना है, मफअलुन के वजन पे लाना है। और अगर जेर के साथ होगा तो फिर उसमें आपने क्या करना है, वो आपने मफिलुन के वजन पे। तो ये सारे क्या है, अब दो तरीके से आ रहे हैं, या तो पेश आ रही है, जबर आ रही है, तो ये किस वजन पे बनेगा, ये सारे किस वजन पे बनेंगे, मफअलुन के वजन पे। मफअलन के वजन पर। हाँ, तो अब समझ आ रही है ना आप लोगों को, क्लियर हो रहा है ना, मैंने कहा था एक्सरसाइजेस पे जाएंगे तो जरूर समझ आए। तो अब यहाँ पर पेश है, और ये दोनों आपका बताया, यहाँ भी जबर है, यहाँ पेश है, यहाँ पेश है। अलामते मुजारे का ऐन कलमा देखना है, वो आ रहा है, तो अभी मफल उनके वजन पे बन गया। अब जब आगे जाएंगे तो फिर हम आगे देख लेंगे, ठीक है। दूसरी जो चीज है वो हमारे यहाँ पर आप देखें तो काना यकूनु मकानुन बना है। अब इसमें ये क्यों ऐसे बना है, अब इसका रूट वर्ड यानी, क्योंकि ये काफ व नून से है ना इसका, तो ये क्या है, अजवफ वावी है ना। अब जी अजवफ जी। वावी से जब बनाएंगे, रूल वही अप्लाई होंगे, रूल वही अप्लाई होंगे। हम्म। बस आपका क्या होगा, वो मक व बुन जो भी बनेगा, उसको आपने बौ को पीछे जबर दे के अलिफ में चेंज मकान कर देना है, ये मुदाफ का कानून है। तो इनके बाद ये आपको समझ आ गया, तो मैं ये नहीं करवा रही अभी, फिर ये वाला आ गया तो इसमें जी मुश्किल है समझ कोई। आया ये उस्ताद सही। ये आपने मफलून के जी वजन पे मैम आ बना, गया। ये वाले आपने ये या से पहले दो जबर लगा देने हैं, ठीक है। ये वाला जो जी है जी। मफलून के बजाय, मफिलुन नहीं मफलून।
अच्छा, इसको करवाती हूँ। काना यकूनु, मकानुन कैसे बने? कामा यकूमु क्या बनेगा? मकामुन, खड़े होने की जगह। जी। काताफा यतूफु मताफुन, मैं एक बताऊंगी आपको, लेकिन अभी आप इसके ऊपर ऐसी चलती जाएं। मताफुन। और जारा यजूरू मजारुन, ये जो आपका मजार होता है ना, जियारत की जगह, मजारुन, समझ आई है? तो ये इसी से बने हुए हैं। अब बना कैसे है, एक को मैं बना के बता देती हूँ। काना यकूनू से बनाते हैं, ठीक है। अभी आपने मुजारे आपका बना था, जब आपने बनाया काना तो ये बना था। अच्छा, इसको वजन पे डाल लेते हैं ना, काफ व नून को किस वजन पे डालेंगे? मफ, काफा। पेश आ रही है ना, पेश है और अजवफ है ना। और पेश आए तो क्या करते हैं? मफलून के वजन पे बनाते हैं ना। यहाँ पे हम्म हमने क्या पढ़ा है? पेश आए तो क्या होता है? मफलून के वजन पे बनाते हैं। जबर हो तब भी मफलून के वजन पे बनाते हैं। तो ये आपके पेश वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपका ये जब मफअलुन बनाएंगे ना, तो मकवा क्या बनेगा? मक अ, वा नुन, ये बनेगा ना, हम्म मफअलुन के जी। वजन पे। मकवा। अब आपने क्या मकवानुन। करना है? हरकत को पीछे करना है और यहाँ सुकून देना है। ऐसे ही करते हैं ना, जी जी यही जी। सिचुएशन। अब वो से पहले जबर आ रही है, तो ये क्या बन तो अलिफ जाएगा? पे तो बदल अलिफ देंगे। वाव चेंज मकाम, अलिफ में चेंज होगा। बिल्कुल। मकवा मुन बनेगा या मतबा फुन बनेगा, जो भी बनेगा, और ये मजबर उन बनेगा। इसको आपने कर लेना है। फिर मर्रा या मुर्रू ममुर ममर्रुन। अब ये जो है ये आपका मुदाफ है, ठीक है ना। अब आपने बनाना है किस वजन पे डालना है? मीम रा को यहाँ पे जबर आ रही है ना, हाँ। जबर आ मफअलुन रही, के वजन पे। मफलून के वजन पे। मीम रा सही फेल है, नाकिस नहीं है। ये अजवफ था, हम्म ये मुदाफ है तो गैर सही फेल ना, मानते हैं गैर सही फेल जी है उस्ताद। सारे। अब इनमें चेंजिंग तो जी। आएगी, गैर सही फेल होंगे तो उनका इलाज भी होगा। यहाँ भी इलाज किया, यहाँ भी करेंगे, यहाँ पे कोई जरूरत नहीं पड़ी। अच्छा, अब ये आपका, तो आपका क्या बनेगा? जब इसको डालेंगे ना मफलून के वजन पे, क्योंकि मुजारे पे पेश आ रही है, मुजारे पे पेश हो या जबर हो, हम क्या करते हैं? मफलून के वजन पे लाते हैं। तो जब इसको लाएंगे तो ये क्या बन जाएगा? मफअलुन मर रा रुन, क्या बनेगा? मीम रा है ना, हेल्प करें मेरी, मेरा सुबह सुबह का टाइम है। मफअलुन, तो ये आपका फाकल में है। अच्छा, यहाँ पे दो मीम आ रहे हैं ना, इसलिए हमें प्रॉब्लम हो रही है। एक तो आ रहा है मफअलुन का जबर जबर आ रहा है, और एक आ रहा है ये मीम आ रहा है। फिर रा, मम रा रुन। अब इनको क्या करेंगे? आपकी आइडियल सिचुएशन अभी नहीं आई, अभी आपकी मम रा रुन बना है, मफ आलुन के वजन पे। अब ये दोनों रा आपने मर्ज करने हैं, तो इसकी हरकत को गिराएंगे ना, या इसकी हरकत को पीछे कर दें, यहाँ पे कर दें। दो सूरतें हो सकती हैं, यहाँ पे कर दें और यहाँ पे सुकून कर दें। अब इन दोनों को मर्ज कर दें, दोनों को मर्ज करेंगे तो ये क्या बन जाएगा? मीम, दूसरे मीम पे जबर और रा, दोनों मर्ज हो गए, और ये आपका ये बन शताज। गया, ममर्रुन बन गया। मुश्किल है? नहीं उस्ताद, आपने मफ किया तो आसान है। आपने आपने मुजारे से नहीं बनाना, आपने सिर्फ मुजारे की हरकत को देखना है। जबर आ रही है और पेश आ रही है तो मफल उनके वजन पर पे बनाना है। मफल उनके वजन पे जब डालेंगे तो वो क्या बन गया? दो मीम आ गए ना, वहां पे हम थोड़े कंफ्यूज हुए। जी। दो मीम आ रहे थे, एक आ रहा था मफल उनका और एक आ रहा था रूट वर्ड का। जब अगला वाला बनाएंगे तो आसान हो जाएगा, ठीक है। उसमें नहीं आ रहा मीम, दो नहीं आ रहे, तो इसको बनाए मफल उनके वजन पे। हा लाम लाम को मफलून के हम्म वजन पे बनाए। मह- मीम, मीम पे जबर, महललुन। मह महललुन। महललुन। इसमें आपको बहुत तेज जी होना चाहिए, ये जो काम है जी। ना इसमें, ये लिखने महललुन। का काम। अब आप देखें तो यहाँ पर हम्म आपकी सिचुएशन क्या है? दोनों को मर्ज करना है, तो इसको गिराएं किया, इसको हम यहाँ में पीछे किया था, यहाँ भी पीछे करते हैं। यहाँ सुकून आ जी गया। अब ये आइडियल सिचुएशन बन गई, इसको आप मर्ज करेंगे दोनों को, तो मीम और हा पे तो जबर ही आएगी, और आगे क्या होगा? जी। ये इसके ऊपर क्या हो जाएगा? मह- अब इस पे कौन सी हरकत आएगी? पेश आएगी ना उस्ताद। पेश क्यों आई महलुन। है? हाँ, पेश क्यों आई? जबर आएगी मैम।
जबर आएगी। कहाँ पे? हम जबर क्यों आएगी? ये देखे ना, यहाँ पे आपने क्या किया, पीछे किया, मफलून के वजन पर है ना मैम? दोनों को हमने मर्ज करना है, तो दोनों को मर्ज करके लामों को फिर हमने क्या हाँ, करना, महल्लुन होगा ना उसका सर? महल्लुन बनेगा। ये आपका जी। यहाँ पर है, इसके अंदर दो हरकत ऑलरेडी है, एक साकिन है और एक जबर है, एक एक दो पेश है, हम्म। तो ये जी आपका महल्लुन बन जाएगा। यहाँ पे क्या जी। बनेगा, अब आपको बगैर उसके भी बनानी चाहिए। मीम पे जबर हाँ जी लगाएं, हाँ। आगे रा है ना, मकर। मक, हाँ काफ है, उस पे भी मकर। जबर लगाएं, जी। उस पे भी जबर लगाएं। हाँ। मकर्ररुन। मकर्ररुन। हाँ, इस पे आप क्या कर दें, दो पेश लगा दें, तो मकर, हम्म। मकर्रुन बन जाएगा, मकर्रुन। जी। मकर्रुन। या ममर्रुन, महल्लुन, हम्म। महल्ला होता है ना, महल्लुन, महल्ला कैसे होता है बताए ना, महल्ला रहने की जगह होती है ना, तो जी जी। महल्लुन क्या, फी महल्ली जो मैं बोलती हूँ हर वक्त है, हम्म। महल्लन, महल्लन बोलती हूँ, तो वो इसी जगह। से बना हुआ ना। जगह जगह। हाँ, जगह जगह। जी जी। जगह। अब ये क्या है, मकर्रुन क्या है, ये पढ़ने की जगह है, काफ रा रा, अच्छा करार पकड़ने की जगह, सॉरी, काफ रा हमजा होता है पढ़ने की जगह, मकर्रुन होता है हम्म। करार पकड़ने की जगह, काफ रा रा करार होता है ना, जी अकरारा जी। युकरेरु इकरार। अच्छा, हत्ता या हुत्तू, अब यहाँ पर क्या है, मुजारे पे पेश आ रहा है, और महत्ततुन। महत्ता तुन, माँ पे जबर जी। लगाएं, इश। हाँ पे जबर लगाएं, और आगे क्या है, तोए, तोए पे तशदीद डालें, और मुहत्ता तुन हो जाएगा। जी। यहाँ पे, ये यहाँ पर हमने एक पेश क्यों लगाई है, गलती है ये भी गलती है, यहाँ पे दो पेश आने चाहिए, महत्ता तुन, वो तो अलिफ लाम आएगा ना, फिर हम्म। बनेगा। जी। मफअलुन के वजन पे दो पेश आएंगे। अच्छा, ये मुजारे है इसलिए पेश महल्लुन। आए। यहाँ पे जी। कर्रा या कुर्रू, यहाँ पे दो पेश क्यों है, यहाँ पे नहीं होने चाहिए। अच्छा, ये इन्होंने ना गलती से मुजारे पे पेश लगा दिया, इनको आगे उस पे लगानी चाहिए थी, यहाँ पे, ये वाली यहाँ पे लगाते रहे, तो ये मुजारे, मुजारे पे एक ही पेश आती है, और यहाँ पर भी एक ही पेश है, यहाँ पे गलती है मुजारे पे, और यहाँ तो सही मैम है। ये सारे मुजारे हैं ना, ये तो तशदीद है ना मैम? ये तो तशदीद है ना? उससे क्या होता है, उससे नहीं, क्या होता एक है, ही पेश है इस पे। हाँ, मुजारे पे एक ही एक। पेश आती है, हाँ, दो पेश तो मुजारे, वो तो एक इसम ही बन पेश। जाएगा ना अगर दो पेश लगा दें, बस यहीं पे गलती है, और कहीं यकर्रु। नहीं। या कर, नहीं, गलती नहीं है उस्ताजा, ये तशदीद पे पेश, एक ही पेश। मुझे दो पेश एक लग ही। रहे, यकर्रु। मुझे दो पेश लग रहे हैं ये, नहीं, हाँ नहीं ये मैम, एक हाँ पेश, हाँ वो हाँ ना। उस्ताजा। ये दो पेश दो हैं। पेश है उस्ताजा, सही है, सही सही है। हाँ, दो पेश है। दो पेश है ना, तो वही मैं हो रही थी, मैंने कहा ये क्यों उन्होंने यहाँ पे लगा दिए, तो यहाँ पर एक पेश आना चाहिए, यहाँ बाकी सब जगह ठीक है, और ये जो है ना उन्होंने यहाँ पे लगा दिया गलती से। अच्छा जी, तो हम्म। अब ये वाला जो हम बनाते हैं, अब ये तो बहुत ही आसान है, ठीक है ना, और आप इसको देखें कि ये क्या है, ये आपका वादा की तरह है, वादा आपने बनाया था ना, मिसाल है ना, तो उसको जब आपने मिसाल से बनाया था तो कैसे बनाया था, आप इसका बाप देखेंगे ना, बाप देखेंगे तो वादा किस बाप पे आ रहा है, वादा अदा। या। या इदू, बाप दरबा हो गया ना, तो अब जी क्या जी। करेंगे, मफइलुन के वजन पे बनाएंगे, हम्म। यही पढ़ा है ना आपने, कि बाप दरबा जी जी। आएगा, फेल सही हो, सही का मतलब है कि वो उसमें ये इल्लत ना हो सही, उसमें। देखिए इसको मिसाल कहते हैं, मिसाल को मिसाल क्यों कहते हैं बताएं, क्योंकि वो सही की तरह ही होता इसके है, इस। जी जी। उसमें ज्यादा इसम की वजह चेंजिंग से जी। नहीं होती। अब ये आपका क्या हो हम्म। गया, मफइलुन के वजन पे इसका बनेगा, तो इसको बना ले तो हम्म। वाइदुन बन जाएगा, ठीक है, हम्म। मफइलुन के वजन पे वाइदुन, वाइन डाल, मौइदुन, सॉरी मेरा भी इस वक्त दिमाग खराब ही हुआ है, मौइदुन, सही है, तो ये मौइदुन जी। मफइलुन के वजन पे बन गया, क्योंकि आपका ये क्या है, बाप दरबा है। हम्म। सिर्फ नाकिस में हमने पढ़ा था कि उसमें या पे से पहले दो जबर आ जाएंगे, इसमें आई, बाकियों का हमने पढ़ा है कि अगर आपका मुजारे पे जबर हो और मुजारे पे पेश हो तो मफअलुन का वजन होगा, मुजारे के नीचे जेर आ जाए,
आप ये भी ना देखें कि बाप दारा बा है, वो तो वैसे ही मैंने आपसे पूछ लिया था। मुजारे में जेर आ जाए तो फिर आपने उसको मफिलुन के वजन पे बनाना है। बात समझ आई? बाप दाराबा को जी जी याद नहीं रखें, आप देखें मुजारे में जेर आ रही है या जबर आ रही है या पेश आ रही है, जी। जबर और पेश हो तो आपने मफलुन के वजन पे, और जेर आ जाए तो मफिलुन के वजन। अब ये वाले सारे मफिलुन के वजन पे, मौइदुन यहाँ पे क्या आ जाएगा? वलादा है ना उसका सही, ये वलादा वाला ईदू। मौरिदुन। क्या कर रही हैं आप मुझसे भी ज्यादा। मौरिदुन, मोरिदुन मौरिदुन, यहाँ पे क्या नहीं बनेगा? उस्ताद हमने फर्स्ट नहीं किया ना। मोकिफिन। हाँ वो मौलिदुन मैंने, अच्छा वो मैंने मिसाल पढ़ा दी थी ऊपर, मौलिदुन जी बन जी जाएगा, ठीक है। जी। मेरा ये भी कूद रहा है, इसको मुझे टाइम ही नहीं मिल रहा सही करने का। अच्छा ये क्या बन जाएगा? वकफा याकिफु मौकिफुन। मोकिफुन मौकीफुन। अच्छा जनाब, मौकिफुन। वदा यदि उ क्या बन जाएगा? मोदिउन मौदिउन। रजा यरजिउ, अब इसमें भी जेर ही आ रही है, तो आपने नहीं देखना कि जी कौन सा बाब है। जेर आए तो बस आपने जी। मफिलुन के वजन पे, तो मर्जिउन बन जाता है ना। मर्जी उन। जी। हाँ, मर्जिउन, लौटने की जगह। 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 मर्जिउन मफइलुन, मंजिलुन, उतरने की जगह। ठीक है, तो इसमें वो इसमें मफूल और वो नहीं देखना आपने, ठीक है, कि जबर आएगी तो तब उतरने की जगह बनेगी, तो वो उतरने वाला वो नहीं देखना आपने। ये सिंपल जर्फ है, आप जेर देखें तो जेर के साथ बनाएं। जी। मौलिदुन का क्या मतलब होता है, मुझे ये बताएं। मौलिद। जहाँ पौधा। मैम वो जगह जहाँ बच्चे पैदा होते हैं। जहाँ बच्चा पैदा होता है, जी बच्चे नहीं, बच्चा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जी का मौलिद क्या था? मक्का था ना। जी जी जी। जी मैं आपका मौलिद क्या है? मैं तो गांव में पैदा हुई थी। मैम हम भी गाँव में पैदा। हाँ, हम भी गांव में पैदा, सभी हम गांव में पैदा हुए। हाँ। दाइयों के दाइयों के जरिए पैदा हुए हैं। मेरा नहीं बड़ा उस्ताद बेटा भी हम तो गांव में पैदा हॉस्पिटल। हुआ, वो भी दाई के जरिए पैदा अच्छा हुआ, वहां ना कोई हॉस्पिटल ना अच्छा कुछ। अच्छा अच्छा। मेरा बड़ा, जी उसके जी। बाद सारे बच्चे मेरे हॉस्पिटल में हुए, माशाल्लाह माशा। लेकिन एक सिजेरियन भी हुआ बीच में। काफी लंबी लाइफ है, हम्म। काफी लंबी स्टोरी है। आ, जब माशाल्लाह। मरने लगते हैं तो लगता है कि एक दिन भी दुनिया में नहीं रहे। यही हाल होने वाला है जी हमारा। जी। इतनी प्रिसाइज हो जाती है ना। हाँ, मर्जिउन। और सराफा यस्रिफु, मंसरिफुन। मुंसरिफुन। मसरिफुन। नून कहाँ से ले आई हो? मसरिफुन। सॉरी। हाँ। आरादा यारिदू, कितना कुछ नॉलेज मिल रहा है ना आपको, कितनी खुशी होती है ना कि हम ये जी भी जी सीख रहे हैं, और कितने आराम से सीख रहे हैं। पहले हमने सबक पढ़ा, फिर उसकी ये चीजें। और जो लोग क्लास में नहीं होते, मुझे उन पे इतना तरस आता है, मैं कहती हूँ कितना महरूम। रिकॉर्डिंग सुनेंगे भी जी तो वो जी मजा थोड़ी बिल्कुल आएगा। बिल्कुल। नहीं आरादा नहीं उस्ताद लाइव क्लास की यारिदू, जैसी। आरादा यारिदू, मारिदुन। मा मरीदो। मारिदुन। अब मरीदुन। मारिदुन क्या होता है? मफइलुन के वजन पे, वजन याद रखे मेरी बहन। जी। मारिदुन। अब अरदा यारिदु क्या होता है? कि अरदा जमीन। यारिदु का मतलब क्या होता है? मारिदुन। जमीन ना उस्ताद आ रहा, नहीं नहीं नहीं। नहीं नहीं, अरज, ये तो फेल है ना, अरदा यारिदु। जी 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 एक तो होता है ना आरदा, इराज करना, है ना, बाबे फाल जी से जी। होता है आरदा योरिदु। ये सुलासी मुजरद से हम्म। है, और ये जगह है मारिदुन। अब हम्म। इसका कोई डिक्शनरी में देख ले मीनिंग। जलसा, वो आमना, हमारी आपदा भी गई हुई है ना, अल्लाह खैरियत से लाए उनको। जलसा यजलिसु, मजलिसुन। मजलिसुन। मजलिसुन, मजलिस तो आपको पता ही है। और मारिदुन क्या होता है? जी। अरदा होता है पेश करना, और मारिद क्या होता है? पेश करने की जगह, जहाँ पे आप पेश करते हैं। यार उन्होंने कोई पिक्चर भी नहीं बनाई ना, मसला ये है। तो हम्म अरादा होता है कोई चीज आपके, आरिज भी होता है ना, गाल होते हैं ना, तो गाल गाल को गाल क्यों कहते हैं? आरिज। शायर बहुत बोलते हैं आरिज, उसके आरिज गुलाब की तरह हैं, इस तरह से कुछ शायरी होती है ना। तो आरादा, वो कहते हैं ना, कोई किसी को चांटा मारे तो उसको अ, बजाय मारने के दूसरा गाल भी पेश कर देना चाहिए, बराबर कर दो ना, दूसरे पे भी मार दो।
पेश करने के मानी में बेसिकली मैं आपको समझाने की कोशिश करें। बस करें, इतना काफी है, 44 हो गया, मुझे नमाज जी पढ़नी उस्ताद है, आप नहीं जी जी पढ़ाया जी जाएगा, जी ठीक है। मेरा जी बैठना भी जी इतना उस्ताद सही नहीं, साहब। लेकिन मैं बैठी रहती हूँ, करती रहती हूँ कि खत्म हो आपकी अल्लाह आपको चीजें, जज़ाए आपको खैर समझ। दे उस्ताद साहब। आमीन आमीन। जी जी सुबह उठी, इतनी थकावट, बड़ी मुश्किल से मैं नीचे गई, मुझे चाय पीनी थी, मैंने कहा थोड़ी बॉडी गर्म हो। अल्लाह का शुक्र है, जी चाय जी बनी होती है मेरी आगे, फिर मैं वो पीती हूँ तो हम्म मेरी बॉडी में थोड़ी हरारत आती है, फिर मैं थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता मुंह हाथ धोती हूँ, वुजू करती हूँ, फिर आपकी क्लास नमाज का तो मेरा भी अजान हुई है थोड़ी देर पहले। तो अभी सूरज निकलने में काफी टाइम है, बाहर अंधेरा है अभी, लेकिन फजर पढ़नी है, तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। कल क्या है, बुध है, तो कल हम नूरुल जी यकीन पढ़ेंगे, यही सारी चीजें वहां भी होंगी, इन्हीं को रिवाइज करेंगे इंशाल्लाह। ओके, अब थोड़ा और अच्छे जी तरीके से करेंगे हम। अभी जर्फ इस्म जर्फ भी देखेंगे, पहले तो हम जर्फ ही देखते रहे ना, अब हम इस्म जर्फ जी भी जी देखेंगे, ठीक है। ओके, फी अमानिल्लाह, सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फी अमान। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुआ में याद रखें उस्ताद साहब। आमीन जज़ा व इय्याकुन्ना, आमीन या रब्बल